अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। एक और सुबह में आप सभी को खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूँ हाफिज नजम साकिब और मेरे साथ हैं हलीमा जुल्फ़िकार जी। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे और आप लोगों का जो वीक है वो बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। और दो हम लोग आपको इस वीक में क्रिकेट की वजह से थोड़ी सी अच्छी खबरें नहीं दे रहे, लेकिन कोशिश कर रहे हैं कि अच्छी खबरें देते रहें और क्रिकेट के हवाले से भी जो है अच्छी खबरें देते रहें। और क्रिकेट का सीज़न जब होता है ना तो टॉप ऑफ द आवर खबर वही होती है। क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। वर्ल्ड कप हो और ऑस्ट्रेलिया में हो, काफ़ी ज़्यादा अपसेट्स भी हो रहे हैं क्योंकि पिचेस का उस तरह से लोगों को अंदाज़ा नहीं हो रहा। इवन ये नजम कि ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया के साथ ही अपसेट हो रहे हैं जो उन्हीं पिचेस पे खेलते आ रहे हैं। तो ये बड़ी अजीब सी बात है क्योंकि पहले मैच में वो 89 रन से हारे अपने होम ग्राउंड पे, जो कि एक बहुत बड़ी डिफीट समझी जा रही है कि आप जिस होम ग्राउंड पे पूरी ज़िंदगी पूरा साल प्रैक्टिस करते हैं वहीं आपसे नहीं खेला जा रहा है, परफॉर्म किया जा रहा, तो डिफेंडिंग चैंपियन जो है अपने आप को डिफेंड नहीं कर पा रहे। मुझे भी ये लगता है और कल साथ ही मुझे बता रहे थे कि अगर अगला मैच ऑस्ट्रेलिया हार गया तो वो बाहर हो जाएगा। जी बिल्कुल। तो अगला मैच उनके लिए जीतना बहुत ज़रूरी है। तो अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं साद अब्बासी। अस्सलाम वालेकुम साद, कैसे हैं साद? आप ठीक हैं, फिट हैं? अच्छा साद, आज का जो मैच है ऑस्ट्रेलिया का बड़ा ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसा पहले भी मैं और नजम बात कर रहे थे, जो इससे पिछला मैच था वो 89 रन से हारे थे और जैसा आपने बताया कि अगर आज वाला मैच वो हार गए तो आगे जाना उनका बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो क्या टर्म्स एंड कंडीशंस आप देख रहे हैं पिच के हवाले से और परफॉर्मेंस के हवाले से? देखिए, अगर ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑन पेपर बड़ी मजबूत टीम है। अगर बात करूं तो डेविड वार्नर है, एरन फिंच है, टीम डेविड है। और आप देखें कि उन्होंने पहले मैच में अपने जो सबसे उनका अगर देखा जाए तो इम्पोर्टेंट बैट्समैन है स्टीव स्मिथ, उसको उन्होंने बिठा के टीम डेविड को उन्होंने खिलाया। और दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो जो उनकी जो टीम है उसको दचका तो लगा क्योंकि अपने होम ग्राउंड में उनको शिकस्त हुई पहले मैच में और न्यूजीलैंड की टीम ने उनको शिकस्त दी। और दूसरी बात यह है कि अगर देखा जाए तो न्यूजीलैंड ने इस तरह अटैकिंग क्रिकेट खेली, ऊपर से आके 200 रन स्कोर किए और उनकी टीम को शिकस्त दी 89 रन से, और ये काफ़ी एक बड़ी शिकस्त थी उनके लिए। और आज का जो मैच है उनका बड़ा इंपॉर्टेंट मैच है श्रीलंका के खिलाफ। अगर वो आज का मैच हारते हैं हलीमा तो उनके लिए काफ़ी मुश्किलात हो सकती हैं अगले राउंड में जाने के लिए। अच्छा, कल भी साथ हमने देखा 2 मैचेस हुए, उनमें भी हमने अपसेट्स ही देखे। ऐसा कुछ नहीं था कि यूजुअल क्रिकेट की तरह हम लोग जिस तरह होता है, जो शायकीन क्रिकेट होते हैं पूरी साल क्रिकेट देखते रहते हैं, वो प्रिडिक्ट कर लेते हैं कि हाँ यार ये जो टीम है ना ये खेल के आई है, परफॉर्मेंस दे रही है, सब कुछ तैयारी करके आई है तो जीत जाएगी। लेकिन इस वर्ल्ड कप में जो मैचेस हो रहे हैं उनमें कुछ समझ ही नहीं आ रही कि कौन होगा। अब कल वाला जो बांग्लादेश का मैच था उसमें थ्रू आउट द मैच हमें नहीं समझ लगी कि क्या हो रहा है। देखिए, जो कल का मैच खेला गया बांग्लादेश और नीदरलैंड्स के दरमियान, उसमें थोड़ी मायूसी तो होगी नीदरलैंड्स को क्योंकि उन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ अच्छी बॉलिंग की और क्योंकि उनके मुकाबले में बांग्लादेश की टीम ज़्यादा मैचेस खेलती है बड़ी टीमों से, और इस तरह उन्होंने बॉलिंग की और उनको 144 रन पे उन्होंने रोका। उसके बाद अगर देखा जाए तो नीदरलैंड्स के जो प्लेयर थे कोलिन मैकरन, उनके अलावा कोई जो खिलाड़ी था वो परफॉर्म नहीं कर पाया और टीम 9 रन से हार गई। देखिए, नीदरलैंड की टीम का ये भी होता है कि बड़े वर्ल्ड कप मैचेस में जो छोटी टीमें होती हैं उनको प्रेशर हैंडल करना उनके लिए मुश्किल होता है क्योंकि वो इतनी क्रिकेट नहीं खेलते हैं। उनको वर्ल्ड कप में या मैचेस मिलते हैं या क्वालिफाई राउंड में उनको मैचेस मिलते हैं। तो बांग्लादेश की टीम की अगर बात करूँ तो उनकी भी जो परफॉर्मेंस थी कोई इतनी अच्छी नहीं रही। आप देखें कि शांटू ने ऊपर से आके 20 बॉलों में 25 स्कोर किया। उसके बाद मैं बड़ा हैरान हूँ कि सौम्य सरकार जो कि मुसलसल बांग्लादेश की टीम में खेल रहे हैं, और अगर उनकी परफॉर्मेंस की बात की जाए तो लगातार खेल रहे हैं, लेकिन उनकी कोई ऐसी परफॉर्मेंस नहीं है कि उनको बैक टू बैक चांसेस दिए जाएं। कभी वो ओपनर आते हैं, कभी वो नंबर 3 पे आते हैं, कभी नंबर 2 पे आते हैं, लेकिन उनकी जो खास परफॉर्मेंस है वो हमारे सामने नहीं आ रही। अगर देखा जाए तो कल जिस तरह हम बात कर रहे थे कि आसिफ अली को नंबर 8 भेजा है, उसी तरह उनका एक मुसद्दिक हुसैन है, वो जो प्रॉपर खेलते हैं उनको भी उन्होंने नंबर 8 भेजा और उन्होंने 8 बॉलों पे आके 20 स्कोर किया। उस 20 रन से उस टीम को फर्क पड़ा और उन्होंने 144 रन स्कोर किया और नीदरलैंड्स की टीम को 9 विकेटों से शिकस्त दी। तस्कीन अहमद ने अच्छी बॉलिंग की, लेकिन यहाँ पे मैं थोड़ा सा नीदरलैंड को दाद दूंगा जिस तरह उनकी 3 विकेटों ऊपर से जल्दी गिरी, उसके बाद आके उन्होंने परफॉर्म किया मैकरन ने, और ठीक है 9 रन से वो हार गए, लेकिन उनकी एक अच्छी एफर्ट थी। कल मैं उनके प्लेयर्स से कुछ ट्वीट्स देख रहा था, काफ़ी मायूस लग रहे थे कि हमारे जीता हुआ मैच हमारे हाथों से निकल गया। अच्छा साथ, आपको क्या लगता है जो मैच के दौरान जो चीज़ें हो रही होती हैं उसमें या मैच से पहले कैप्टेंसी का कितना रोल होता है? कितने परसेंटेज अगर मैं आपसे पूछूं तो आप कहेंगे कि हाँ इतने परसेंट जो है ना मैच का दारो मदार कैप्टेंसी पे है कि वो किस बॉलर को खिलाता है, किस बैट्समैन को किस नंबर पे खिलाता है, और इस तरह की चीज़ों से क्या रेशो आपको लगता है?
دیکھیں کپتان ہی جو ٹیم کو لے کے چلتا ہے اور وہ لیڈ کرتا ہے. اگر کپتان ہی اگر آپ کا کمزور ہوگا تو آپ کی ٹیم پرفارم نہیں کر پائے گی, چاہے آپ کتنے اچھے کھلاڑی آپ کی ٹیم میں موجود ہوں, کیونکہ وہ آپ کو رول دیتا ہے کہ آپ نے یہاں پہ آ کے اس قسم کی بالنگ کرنی ہے, یہاں پہ آ کے آپ نے اس قسم کی بیٹنگ کرنی ہے. دیکھیں اگر کل جس طرح شاکب ہیں بنگلہ دیش کے کپتان ہیں اور بڑے لمبے عرصے سے وہ کپتانی کر رہے ہیں اور ان کی اپنی پرفارمنس ہے اس پہ بھی کافی اب سوال اٹھ رہے ہیں, لیکن شاکب کی اگر بات کروں تو وہ نیچے آ کے پرفارمنس تو دیتے ہیں لیکن بہت کم دیتے ہیں. لیکن اگر دیکھیں نیدرلینڈ کی جو مقابلے کی ٹیم ہے ان کی جو کل تھی, اس کے جو کپتان تھے, اب کیونکہ اب دیکھیں وہ اتنی کرکٹ نہیں کھیلتے. ابھی پیچھے پاکستان نے دورہ کیا نیدرلینڈز کا, اس سے پہلے انڈیا کی ایک ٹیم نے دورہ کیا, تو وہ پریپیئر ہو رہے تھے ورلڈ کپ کے لیے, انہوں نے T20 میچز کھیلے وہاں پہ آ کے. لیکن دیکھیں یہ ٹیمیں ہیں آہستہ آہستہ مزید جب پرفارم کریں گے, ان کے کپتان کو لے کے چلیں گے تو ہوپ فلی آگے جو آنے والی سیریز ہیں ورلڈ کپ ہے اس میں شاید یہ مختلف انداز میں نظر آئے. لیکن دیکھیں چھوٹی ٹیمیں ہیں اس ورلڈ کپ میں, مجھے لگ رہا ہے کہ کہیں آگے جا کے جس طرح آئرلینڈ ہے, نیدرلینڈ ہے, زمبابوے ہے, کہیں اپسیٹ نہ کر دیں, سرپرائز کر سکتی ہیں ٹیمیں. کیونکہ ہم لوگ دیکھیں تو کل کالن ایکرمین کی جس طریقے سے پرفارمنس تھی اور پھر اس کے بعد یہ دیکھنے میں آیا کہ ایک وقت میں بنگلہ دیش پھنس گیا تھا اور پھر وہاں سے وہ بڑی مشکلوں سے اس نے اپنے آپ کو نکالا ہے. اچھا دوسرے میچ کی ہم لوگ بات کریں گے, بارش کی نظر ہو گیا دوسرا میچ زمبابوے اور ساؤتھ افریقہ کے درمیان. ساؤتھ افریقہ نے پھر بھی گیم لے کے جا رہا تھا, ٹھیک ہے, انہوں نے لگ بھگ جو میرے پاس سکور ہے اس میں 51 رنز بنائے تھے 3 اوورز کھیل کے صرف اور صرف. تو ہم نے دیکھا ہے کہ افریقہ کو نا اکثر ورلڈ کپ میں بارش جو ہے وہ سرپرائز دیتی ہے آ کے. دیکھیں میں کہوں گا کہ بارش کا اور افریقہ کا چولی دامن کا ساتھ ہے. جس طرح ہمارا بڑا مقابلہ ہوتا ہے نا انڈیا کے ساتھ, ان کا بڑا مقابلہ ہوتا ہے بارش کے ساتھ. میں نے یہ چیز نوٹ کی, آپ کو یاد ہوگا کہ 92 کا جو ورلڈ کپ تھا 50 اوورز کا, اس میں جو افریقہ کی ٹیم تھی وہ سیمی فائنل سے کیسے باہر ہوئی تھی, آپ کو یاد ہو تو 19 رن سے ان کو شکست ہوئی تھی اور بارش کی وجہ سے ان کو شکست ہوئی تھی اور وہ سیمی فائنل سے ہار کے فائنل کی دوڑ سے باہر ہو گئے تھے اور وہ ورلڈ کپ ہم نے انگلینڈ کو شکست دے کے جیتی تھی. تو دیکھیں اس طرح کی کئی کنڈیشن آئی ہیں افریقہ کے, ہم نے دیکھا کہ ان کو بارش نے ڈسٹرب کیا اور کل کا میچ دیکھیں ان کے لیے بہت فرق پڑے گا جا کے, کیونکہ زمبابوے جیسی کمزور ٹیم کو وہ شکست دے کے اپنے 2 پوائنٹس لے لیتے, لیکن بارش کی نظر ہو گیا میچ اور دونوں ٹیموں کو 1-1 پوائنٹ مل گیا. اور زمبابوے کے لیے یہ گڈ لک ہو گیا کہ میچ وہ ہار رہے تھے اور ان کو 1 پوائنٹ مل گیا. دیکھیں اگر آن پیپر ان کی ٹیم کا جائزہ لیا جائے, افریقہ کی تو بڑی مضبوط ٹیم ہے اور جس طرح کل انہوں نے 3 اوور میں 51 رن سکور کیا, 7 اوور میں انہوں نے چیز کرنا تھا سکور, لیکن بدقسمتی ہے افریقہ کے ساتھ, کئی موقع پہ ان کے ساتھ ایسا ہوا ہے. اور دیکھیں ڈی کاک ہے, ریلی روزو ہیں, ڈیوڈ ملر ہیں, اس کے علاوہ میکرم ہیں, نگیڈی ہیں, نوکیا, تو بڑی مضبوط ٹیم ہے. وہ آگے جا کے ٹف ٹائم تو دیں گی ٹیموں کو, اور اب دیکھتے ہیں کہ اگلے جو میچز آ رہے ہیں پاکستان کے وہ کس طرح پرفارم کرتا ہے اور ہمیں اگلے میچز جیتنے ہوں گے. زمبابوے کے سکندر رضا کی پرفارمنس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں نو ڈاؤٹ سکندر رضا, اگر میں ان کے ون ڈے کی بات کروں تو ان کی 6 سینچریاں ہیں. جو ان کی عمر بڑھ رہی ہے وہ مزید اپنی پرفارمنس میں نکھار لے کے آ رہے ہیں, اور اب تک وہ ان کا 1175 رن ہو چکا ہے ان کا 62 میچز میں T20 انٹرنیشنل میں, اور اچھی بالنگ بھی کرتے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا گروپ سٹیج میچز میں پہلے میچ میں زمبابوے کو انہوں نے 82 رنز کر کے دیا اور وہی اسی کی پرفارمنس سے زمبابوے نے وہ میچ جیتا گروپ سٹیج میں. اور دیکھیں نو ڈاؤٹ بیک ٹو بیک وہ پرفارم کر رہے ہیں. ان کی ٹیم میں زمبابوے کی ٹیم میں یا ان کے کپتان ایروائن یا سکندر رضا پرفارم کرتے ہیں تو وہ میچ جیتتے ہیں. اچھا آپ کہہ رہے تھے 92 کے ورلڈ کپ کا کہ ہم لوگوں نے دیکھا ہوگا, ہم نے نہیں دیکھا, اس وقت ہم پیدا نہیں ہوئے تھے. نہیں میں نے بھی نہیں دیکھا, میں بھی پیدا نہیں ہوا تھا, لیکن سٹیٹس پہ میں ذرا نظر رکھتا ہوں تو سٹیٹس پہ ہم نے صرف فائنل, میرے خیال سے ہم نے صرف فائنل ہی دیکھا ہے جس میں ہم جیت رہے ہیں, کیونکہ باقی لوگوں نے تو ہمیں یہی بتایا کہ پاکستان اس وقت بھی فائنل میں ایسے ہی پہنچا تھا کہ تو ہار جا, تو گھر چلا جاتے, پیٹ میں درد ہو جائے, بارش ہو جائے, اسی طرح پاکستان فائنل میں آگے جا کے مجھے لگ رہا ہے کہ اس ورلڈ کپ میں اگر مگر کا جو سسٹم ہے وہ چلتا رہے گا جیسے ہم دعائیں کرتے ہیں, کیونکہ ابھی دیکھیں افریقہ کے جو 1 پوائنٹ ملا ہے, زمبابوے کو 1 پوائنٹ ملا ہے, اور پاکستان کا اگلا میچ زمبابوے سے, اور جو ٹف میچ ہوگا پاکستان کا وہ افریقہ کے ساتھ ہوگا. اس کے بعد ہی فائنل ہوگا کہ پاکستان سے فائنل میں جا سکتا ہے کہ نہیں. لیکن ابھی وہ جو چکر ہے اگر مگر کا, اگر کسی میچ میں بارش ہوگی پاکستان کے تو یہ ہمارے لیے بڑا مشکل ہوگا. بارش کی پریڈکشن ویدر فورکاسٹ دیکھ کے میچز کیوں نہیں پلان کیے جاتے, کیونکہ ہم لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس دفعہ جو میچز وغیرہ ہو رہے ہیں اور ان میں آ رہا ہے کہ بارش ہو گئی تو یہ ہو گیا. جس طرح کل بھی ہم نے سٹارٹ شیئر کیے تھے کہ 154 کروڑ روپیز کا نقصان ہو رہا تھا آئی سی سی کو اگر پاکستان اور انڈیا کا میچ بارش کی نظر ہو جاتا تو ہم لوگ یہ چیزیں دیکھ کے میچز کیوں پلان نہیں کرتے, جبکہ ہر کسی کو نقصان ہے بارش ہونے کا, ٹیمز کو بھی نقصان ہے اور آئی سی سی کو بھی نقصان ہے. دیکھیں بڑا ورلڈ کپ ہے اور آئی سی سی نے اس پہ بالکل جب ان کی میٹنگز ہوتی ہوں گی تو وہ اس پر ضرور غور کرتے ہوں گے. آپ کو یاد ہو کہ میں چیزیں کچھ پڑھ رہا تھا تو میں دیکھا کہ پچھلے عرصے میں آسٹریلیا میں اتنی بارشیں ہوئی ہیں کہ
इतनी बारिशें कभी वहाँ पे नहीं हुई, रिकॉर्ड साज बारिशें वहाँ पे हुई हैं। आईसीसी को वैसे चाहिए सारे मैच ना कराची में कराया गया, कराची में बारिश नहीं होती। बिल्कुल, अगर किस्मत खराब हो तो वहाँ भी हो जाएगी। इस तरह तो दुबई में बारिशें नहीं होती और वहाँ पे भी हो सकता था वर्ल्ड कप, लेकिन अब हर मुल्क ने वर्ल्ड कप करवाना है, उनको ज़ाहिर बात है ऑस्ट्रेलिया की एक बड़ी टीम है और वो ख्वाहिश करते हैं कि हमारे मुल्क में वर्ल्ड कप हो। देखिए अच्छा सवाल है आपका, और देखें जिस तरह अफ्रीका का मैच बारिश की नज़र हो गया और आगे भी मुझे लग रहा है जो पर्थ में जो हमारा मैच है उस पर भी मैं कल पढ़ रहा था कि उस पर भी थोड़ा सा बारिश के इम्कान है, वेदर फोरकास्ट में मैं देख रहा था। लेकिन जिस तरह सब कह रहे थे कि पाकिस्तान इंडिया के मैच में 90% बारिश होगी, 70% बारिश होगी, लेकिन बारिश नहीं हुई और मैच पूरा हुआ। तो उम्मीद यही है कि पाकिस्तान जो अपने अगले मैचेस खेलेगा, दुआ यही है कि बारिश ना हो और पाकिस्तान मैच जीते और आसानी से सेमीफाइनल में पहुंचे। आज भी बड़ा मैच है श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान, क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? देखिए ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका, जिस तरह श्रीलंका ने अपना पहला मैच 9 विकेट से जीता आयरिश के खिलाफ, और उनकी जो टीम है वो यंगस्टर्स पर रिलाई करती है। आप देखें कि उन्होंने जो एशिया कप में परफॉर्मेंस दी, नो डाउट बड़ी अच्छी थी परफॉर्मेंस। कुसाल मेंडिस हैं जो कि ऊपर से आके रन्स करते हैं, दासुन सनाका है, और इसके अलावा सलंका है, हसरंगा है, थीक शाना है, जो कि ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि किसी भी वक्त मुखालिफ टीम को गिरा सकते हैं। और अगर मैं बात करूं हसरंगा की, तो हसरंगा आईसीसी की जो रैंकिंग में नंबर 3 पे और 48 मैच खेले और 80 विकेटें, यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि, और उनका जो बेस्ट फिगर है वो 3 विकेटें 9 रन्स देके, और बड़े अच्छे वो ऑलराउंडर हैं और वो किसी भी वक्त मुखालिफ टीम को वो हरा सकते हैं, टफ टाइम दे सकते हैं। और इसके अलावा थीक शाना की बात करूँ तो वो भी बड़े अच्छे स्पिनर हैं, बैक टू बैक परफॉर्मेंस दे रहे हैं, 28 मैच खेले, 29 विकेटें उनकी, उनका भी जो बेस्ट फिगर है वो भी 3 विकेटें लेके 24 रन दे के 3 विकेटें। और इसके साथ साथ अगर मैं आपको बताऊं तो आज के मैच में ऑस्ट्रेलियन टीम को जान मारनी होगी, क्योंकि अगर हमने देखा कि उनका जो बैटिंग ऑर्डर था मुकम्मल फ्लॉप रहा, एक बड़ा बैटिंग ऑर्डर है उनका। इस तरह एरन फिंच हैं, डेविड वार्नर हैं, टिम डेविड हैं, ग्लेन मैक्सवेल हैं। अगर नीचे बात की जाए तो मार्कस स्टोनिस की, उस पर काफ़ी वो रिलाई करते हैं, वो ऑलराउंडर है मार्कस स्टोनिस। लेकिन उनकी अगर बात की जाए परफॉर्मेंस की तो कोई पिछले अरसे में कोई इतनी अच्छी नहीं रही, लेकिन वो काफ़ी उन पर रिलाई करते हैं ताकि वो हमें शायद मैचेस जितवा कर दें, लेकिन उनको बैक टू बैक चांस दे रहे हैं। इसके अलावा एडम जैम्पा हैं, जोश हेजलवुड हैं, स्टार्क हैं। देखते हैं कि मैच अच्छा होगा, लेकिन ऑस्ट्रेलिया को आज का मैच जीतना इसलिए होगा कि अगर वो मैच हारती है तो उसके लिए मुश्किल हो सकती है अगले राउंड में जाने के लिए। अच्छा साथ एक टाइम पे हम लोग देखते थे जब बचपन में कि ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका, इन दोनों की टीम्स में सारी टीम ऑलराउंडर से भरी हुई होती थी और आते थे, और मतलब अगर आप वो चार्ट देखना शुरू करते थे ना तो हर किसी के आगे बैट और बॉल दोनों चीज़ें बनी हुई होती थी, इतने ऑलराउंडर्स इनके पास थे। तो अब हम लोग ये देखते हैं कि उनके पास कोई बैट्समैन जो है भी वो चलते ही नहीं है। तो क्या वजह है कि मतलब वो उन लोगों का भी इस तरफ ध्यान नहीं है क्रिकेट की तरफ, किस तरफ है उनका ध्यान? देखिए लेकिन अगर इस वर्ल्ड कप में अगर मैं देखूँ ऑन पेपर तो उनकी जो टीम है वो काफ़ी मजबूत है। अगर आप देखें ग्लेन मैक्सवेल अकेले ही मैच को फिनिश कर सकते हैं वो, उसके साथ मैंने इस तरह पहले कहा कि वो काफ़ी पता नहीं क्यों रिलाई करते हैं मार्कस स्टोनिस पे, हालांकि वो कोई इतनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बॉलिंग भी नहीं करते, उसके साथ बैटिंग में उनकी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं रही पिछले मैचेस में, लेकिन वो उनको बैक टू बैक चांस दे रहे हैं। शायद वो समझते हों कि इस तरह हम दे रहे हैं चांस, आसिफ अली को दे रहे हैं, हैदर अली को दे रहे हैं, शायद अगले मैच में चल जाए ये, अगले मैच में चल जाए। तो ऑन पेपर उनकी टीम मजबूत है। देखिए ऑलराउंडर्स की आपने बात की तो जितने मजबूत ऑलराउंडर्स आपने देखा होगा वेस्ट इंडीज़ की टीम में थे, कहीं भी नहीं थे मैंने देखा, लेकिन वो बड़े मैचेस में परफॉर्म नहीं करते थे। अगर आप देखें लीग्स मैच में परफॉर्म करेंगे वो आपको अपनी क्रिकेट में परफॉर्म करते हुए नजर नहीं आएंगे। पाकिस्तान सुपर लीग में हम देखें अगर हमने भी अगर उनको बुलाया हो तो एंड्रे रसल हैं, सुनील नारायण है, वो बड़ा अच्छा परफॉर्म करते हैं, लेकिन बदकिस्मती से वेस्ट इंडीज़ इस बार सुपर 12 में भी नहीं खेल सकी और पहले ही बाहर होगी। तो आज का मैच देखते हैं कि श्रीलंका जो ऑस्ट्रेलिया के दरमियान है वो बड़ा अहम मैच होगा, बड़ा मैच होगा, और शायकीन काफ़ी इस मैच को दिलचस्पी देखेंगे, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की टीम है अगर वो हारती है तो कुछ लोग खुश भी होंगे, कुछ लोग नाराज़ भी होंगे, क्योंकि मेज़बान टीम है, अगर वो पहले ही ग्राउंड बाहर होगी तो काफ़ी लोगों को दुख भी होगा। क्या नज़र आ रहा है आपको इंग्लैंड के हवाले से, इंग्लैंड के किस तरफ रुख देख रहे हैं? देखिए इंग्लैंड का जो पहला मैच खेला गया अफगानिस्तान के साथ, और नो डाउट पर्थ की विकेट थी और बड़ी ही मुश्किल विकेट थी जहाँ पे पाकिस्तान अपना अगला मैच खेलेगा, और अगले दोनों मैचेस पर्थ में, पाकिस्तान के अगले मैच जिम्बाब्वे से पर्थ में, उसका अगला मैच पर्थ में। देखें इंग्लैंड की टीम भी अगर देखें तो काफ़ी मजबूत टीम है, अगर ये टीम भी इंग्लैंड की ना जीते तो मैं काफ़ी मुझे दुख होगा, क्योंकि आप देखें कि बटलर हैं, बेन स्टॉक्स हैं, और नीचे उन्होंने जो हैरी ब्रूक है, लिविंगस्टोन है, इतनी मजबूत टीम, प्रॉपर बॉलिंग, और अगर अगले मैचेस में परफॉर्म ना कर पाए तो इस पर भी काफ़ी दुख होगा। अफगानिस्तान की टीम ने उनको थोड़ा टफ टाइम दिया था, राशिद खान ने अच्छी बॉलिंग की थी, मोहम्मद नबी ने अच्छी बॉलिंग की थी, मुजीब जजरान ने अच्छी बॉलिंग की थी, तो टफ टाइम देने के वो काबिल हैं, क्योंकि उनके पास एक वर्ल्ड क्लास स्पिनर्स
ہے افغانستان کے پاس تو، لیکن انگلینڈ نے ان کو شکست دی اور اگلے میچز میں دیکھتے ہیں کہ انگلینڈ بھی کیسا پرفارم کرتا ہے اور افغانستان بھی کیسا پرفارم کرتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا 27 کو جو ہمارا میچ ہے زمبابوے کے ساتھ، اس کے بارے میں کیا دیکھ رہے ہیں؟ کچھ آرڈر میں چینجز ہوں گے؟ اوپر کسی کو بھیجنا چاہیں یا نیچے کسی کو کرنا چاہیں؟ کچھ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ بیٹنگ لائن اپ پہ کوئی کام ہو رہا ہے؟ دیکھیں علیمہ، جب آپ میچ ہارے انڈیا سے تو آپ نے ایک ویڈیو دیکھی ہوگی بابر اعظم کی ڈریسنگ روم میں. بالکل بالکل. محمد نواز کو وہ کہہ رہے تھے کہ اپنی پنجابی میں کہہ رہے تو میرا ہیرو ہے، تو فکر نہ کر، تو اگلے میچ پرفارم کرے گا. تو آپ دیکھیں تو مجھے نہیں لگتا کہ شاید انڈیا سے شکست کے بعد ایک دم ٹیم میں تبدیلی کوئی ہو. ہاں اگر تبدیلی ہوئی بھی تو محمد وسیم شاید ریپلیس کریں حیدر علی کو، لیکن حیدر علی کو بھی شاید مینجمنٹ نے یہ کہا ہوا ہے کہ ہم آپ کو پراپر چانس دیں گے، اس ورلڈ کپ میں آپ نے پرفارم کرنا ہے. اور جیسے کہ میں آپ کو کل بھی بتا چکا تھا، اگر حیدر علی ورلڈ کپ میں اس ورلڈ کپ میں اگر پرفارم نہیں کر پاتے اگلے میچز میں، تو آپ دیکھیں کہ وہ نہ ٹیم میں آپ کو نظر آئیں گے، نہ ہی وہ آئندہ آپ کو ورلڈ کپ کھیلتے ہوئے نظر آئیں گے تب تک جب تک وہ اپنی ڈومیسٹک میں پرفارمنس دے کے دوبارہ ٹیم میں واپس نہ آئیں. اگر بات کروں نیچے آصف علی کی، تو ان پہ بھی کافی اب پریشر ہوگا، کیونکہ ہم جس طرح میچ آ رہے ہیں انڈیا سے، کلوز میچ آ رہے ہیں. آصف علی کی اگر بات کی جائے پرفارمنس کی تو بالکل ہمیں نظر نہیں آ رہی پرفارمنس ان کی. اگلا جو میچ ہے زمبابوے کے خلاف، کمزور ٹیم ہے لیکن ہم کسی بھی ورلڈ کپ میں کسی بھی چھوٹی ٹیم کو کمزور نہیں سمجھ سکتے علیمہ، کیونکہ آپ دیکھیں کہ اپسیٹس ہو سکتے ہیں. پچز ایسی ہیں، جیسی پچ تھی ایم سی جی کی، اس سے خطرناک پچ ہے پرتھ واقع کی، اور وہاں کی بہت تیز پچز ہیں آسٹریلیا کی. اور سب سے جو مشہور پچ ہے وہ پرتھ واقع کی، جہاں پہ بال اچھا بال نکلتا ہے، بال ان سوئنگ ہوتا ہے، آؤٹ سوئنگ ہوتا ہے، وہاں پہ کافی مشکلات ہو سکتی ہیں پاکستان ٹیم کو. لیکن کوئی اتنے ایکسٹرا آرڈنری بالرز نہیں ہیں زمبابوے کے پاس. ایک دو ان کے پاس سکندر رضا ہے جو کہ اچھا اسپن بال کرتے ہیں، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اتنا اچھا بالر نہیں ہے. بھی تو ٹیم کو کچھ پتہ نہیں ہے نا، جیتنے میں آئے تو لگاتار جیتتے جائیں گے، ہارنے پہ آئے تو آپ کو یاد ہے کہ پاکستان اپنا پہلا میچ ہار کے نا کافی اسٹرانگلی کم بیک کرتا ہے، آپ دیکھ لیں. ہاں یہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، بڑا اسٹرانگلی کم بیک کرے گا اور یہ سارے جیت کے سیمی فائنل میں بھی ہم پہنچ جائیں گے، اس کی مجھے امید ہے. وہاں پہ کیا ہوگا سوچنا تو یہ ہے. خیر پرتھ واقع میں کل سے جو ہے ان کی ٹریننگ شروع ہے. کل سے ٹریننگ شروع ہے، کل آج بھی ٹریننگ کریں گے پاکستان. اچھا یہ 2 دن ٹریننگ، اور پھر آسٹریلیا میں اس وقت 4 گھنٹے ہم سے آگے ہیں تو ٹریننگ ان کا آغاز ہو چکا ہوگا، کیونکہ میں نے ابھی دیکھا ہے میسیج آئے ہوئے ہیں ان کے گروپ میں، ویڈیوز بھی آئی ہوئی ہیں. پاکستان ٹیم پرتھ میں ٹریننگ کر رہی ہے. تو اوور آل جو ہے وہ آپ نے بولا کہ ڈومیسٹک میں اچھا پرفارم کریں، اگر کوئی ٹیم میں ابھی اچھا پرفارم نہیں کر رہا پھر وہ واپس ٹیم میں ہے. لیکن ڈومیسٹک میں ہمارے لڑکے یہاں پہ بہت اچھے چل جاتے ہیں. یہی تو سمجھ نہیں آتی ہے ہماری ٹیم کو بھی کہ جس کی پرفارمنس دیکھو ٹھیک ہے وہ دھڑا دھڑ جو ہے وہ چھکے چوکے بھی مار رہا ہے ٹھیک ہے، اگر بالنگ آرڈر میں دیکھو تو وکٹس پہ وکٹس لے رہا ہے، لیکن جب ٹیم میں شامل ہوتا ہے تو اس کا کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. اور یہی ہمارے کپتانوں کے ساتھ ہے کہ جب تک وہ کیپٹنسی میں نہیں آتے تب تک بہت اچھی گیم کرتے ہیں، جب کیپٹن بن جاتے ہیں تو پھر گیم لوز کر جاتے ہیں. بڑا اچھا آپ نے سوال کیا کہ ڈومیسٹک میں ہمارے کچھ ایسے لڑکے ہیں جو کہ بیک ٹو بیک پرفارمنس دے رہے ہیں، سینچریاں کر رہے ہیں، 50 کر رہے ہیں، اور لیکن جو ہی وہ ٹیم میں آتے ہیں وہ پرفارم نہیں کر پاتے. جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ مینٹلی وہ پریپیئر ہو کے نہیں آتے، کیونکہ ڈومیسٹک میں آپ کو اس لیول کی فیسلٹیز نہیں دی جاتی، اس لیول کی پچز نہیں دی جاتی جس لیول کی پچز آپ کو برطانیہ میں ملیں گی، آپ کو انگلینڈ افریقہ میں ملیں گی، آپ کو آسٹریلیا میں ملیں گی. کیونکہ وہاں پہ جو پچز ہیں ان کا جو بیہیویئر ہے بالکل چینج ہوتا ہے بنسبت دبئی کی پچز میں. کیونکہ ہم نے بہت کرکٹ کھیلی ہے دبئی میں، بنگلہ دیش میں، سری لنکا میں، تو وہاں کی جو پچز ہیں وہ تھوڑی ڈیڈ پچز ہوتی ہیں، وہاں پہ اتنا بال باؤنس نہیں کرتا. ڈومیسٹک کی اگر بات کی جائے تو پاکستان ٹیم میں اس وقت بھی ایسے لڑکے ہیں جو کہ مسلسل پرفارم کر رہے ہیں ڈومیسٹک میں. اب ظاہری بات ہے 11 کی ٹیم ہے، ہر بندہ کو تو نہیں کھلا سکتے، کیونکہ اب یہ ایک بڑا اچھا انیشیٹو ہے کہ پاکستان میں اب کرکٹ واپس آئی ہے. جس طرح پاکستان سپر لیگ ہو رہی ہیں، دیگر ٹیمیں بھی آ رہی ہیں پاکستان میں. اب انگلینڈ کی ٹیم نے بھی ورلڈ کپ کے بعد پاکستان میں آنا ہے، نیوزی لینڈ نے بھی آنا ہے، اس کے بعد ویسٹ انڈیز کی ٹیم نے آنا تھا لیکن وہ دورہ آگے کر دیا کیونکہ آگے ورلڈ کپ آ گئے انڈیا میں، اس لیے وہ دورہ آگے کر دیا. اس کے بعد پاکستان میں اب دیکھیں جونیئر پریمیئر لیگ ہوئی ہے، بڑا اچھا انیشیٹو تھا رمیز راجہ کا. کے پی ایل چل رہا ہے. دیکھیں اب لڑکوں کے پاس کافی موقع ہے، اب لوگ اس سے ظاہری بات ہے کہ لوگ اب خوش ہوں گے کہ اب پاکستان میں بھی کرکٹ واپس آئی ہے، مختلف لیگز ہو رہی ہیں، ڈپارٹمنٹ کرکٹ واپس سٹارٹ ہو گئی ہے، تو اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ لڑکے مزید محنت کریں گے اور آگے آئیں گے. اور دیکھیں پاکستان ٹیم کا جو اسٹرکچر تھا پہلے آج سے 3-4 سال پہلے وہ بالکل بیٹھ گیا تھا، تو لیکن اس پہ کافی ورک کیا ہے. اور میں داد دوں گا یہاں پہ رمیز راجہ کو، جس طرح انہوں نے آ کے ابھی جونیئر پریمیئر لیگ کروائی، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ٹیلنٹ کو نیچے سے ڈھونڈ رہا ہوں. اگر آپ نے دیکھا ہوگا فالو کیا جونیئر پریمیئر لیگ کو تو وہاں پہ 5-6 لڑکے آپ کو ایسے ملے ہوں گے کہ جو ملے ہیں آپ کو نظر آئے. طیب ہیں، اس کے علاوہ اور 4-5 لڑکے ہیں جو کہ مسلسل پرفارم کر رہے ہیں. ان کو اگر آپ بالکل پالش کریں گے، مزید اچھے کوچز ان کو دیں گے تو آپ کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے پاکستان ٹیم میں. اچھا شاہ نواز دھانی کا کیا سین ہے یار؟ اس کو تو امبیسڈر بہت اچھا رکھا ہوا ہے ٹیم نے اپنے ساتھ، ہر جگہ پہ جا کے لوگوں کے ساتھ گپ شپ لگانے میں اور لوگوں کے ساتھ گیم بنانے میں بڑے اچھے ہیں، لیکن ان کو کھلایا جو ہے نا وہ پتہ نہیں جا رہا یا ریزرو میں ہے نا، وہ کھیل نہیں سکتے ریزرو میں.
جب کوئی پلیئر ریزرو میں ہوتا ہے تو کوئی اس کو کوئی خدا نہ خاصہ کوئی پلیئر انجرڈ ہو جائے تو وہ ریزرو سے اس کو دوبارہ لا سکتے ہیں. وہ ریزرو میں شہنواز دانی, لیکن وہ اچھے انویسٹرز ہیں, جہاں بھی جا رہے ہیں پاکستان کا اچھا امیج. کہ آپ کو یاد ہوگا کہ نیدرلینڈ میں جب ٹیم گئی تھی تو مزے میں ہے وہ, کسی ایک کھلاڑی کے کوئی بیٹا یا بیٹی پیدا ہوئی تھی تو وہ گراؤنڈ کے باہر نکل کے تماشائیوں کو خود جا کے مٹھائی کھلا رہے تھے. آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی تو کافی اس سے بھی کافی میمز بھی بنی اور کافی سوشل میڈیا میں ویڈیو وائرل بھی ہوئی. اور کل بھی ہم نے دیکھی شہنواز دانی کی ایک ویڈیو, کافی وہ جو چھوٹے بچے تھے وہاں پہ ان کے جا کے ان کے ساتھ کھیل رہے تھے, ان کے ساتھ ویڈیوز بنا رہے تھے. تو شہنواز دانی ایک اچھے انویسٹرز ہیں, لیکن ان کو فوکس اپنی کرکٹ پہ کرنا چاہیے. اور اس طرح ان کی اگر بات کی جائے پرفارمنس کی تو پچھلے عرصے میں ان کی بھی کوئی اتنی اچھی پرفارمنس نہیں رہی, لیکن چلیں ٹھیک ہے, ایک اچھا سائن ہے, وہ گھل مل جاتے ہیں کھلاڑیوں فین سے, اور اچھا ایک سائن ہے کیونکہ جب آپ کو فین سپورٹ کرتے ہیں آپ کو مزہ بھی آتا ہے کھیلنے کا. اور شہنواز دانی کو میں ایک چھوٹا سا واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ جب میں ایشیا کپ میں دبئی میں تھا تو ہم ٹیم ہوٹل گئے ملاقات کرنے ٹیم سے, کیونکہ پاکستان سے جو جرنلسٹ گئے تھے ان کو انہوں نے بلایا تھا. تو شہنواز دانی جو ہی باہر آئے تو سب نے ایک کہا, وہ عجیب سی انہوں نے آواز نکالی کہ اپنے گیٹ اپ میں سندھی ٹوپی انہوں نے پہنی ہوئی تھی, چوگا انہوں نے پہنا ہوا تھا, اور سب جو وہاں پہ کافی جو انگریز لوگ بھی تھے اور جو دیگر کنٹریز کے لوگ تھے ان سے تصویریں بنا رہے تھے, اور کافی وہ خوش لگ رہے تھے شہنواز دانی, وہ کہہ رہے تھے اپنے کلچر کو پروموٹ یہاں بھی کر رہا ہوں. کیا بات ہے, بہت شکریہ سعد. اور کل ہم لوگ جو ہے وہ شامل کریں گے آپ کے ساتھ ہی کسی کو میلبرن یا پرتھ سے, ٹھیک ہے, جو بھی وہاں پر پاکستانی صحافی موجود ہوا اس کو ہم جوائن کریں گے اور وہاں کی بھی ذرا اپڈیٹ لیں گے. ابھی لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, واپس آئیں گے اپنے ٹاپک کی طرف بڑھیں گے. ہمارے ساتھ دو خوبصورت شخصیات موجود ہوں گی, کہیں مت جائے گا, ہمارے ساتھ رہیں. اکثر بات کرتے ہیں ایجوکیشن سسٹم کے حوالے سے, اور میرا اور نجم کا سب سے بڑا کنسرن یہی ہوتا ہے کہ ہم لوگ وہی کتابیں وہی نوٹس پڑھیں جن کے اوپر جو ہے نا 1947 ہی ابھی تک چھپا ہوا ہے. اور اکثر نجم نے تو اپنا یہ واقعہ بھی شیئر کیا ہوا ہے کہ یونیورسٹی میں نوٹس ملے تو ان کے اوپر یہ چیزیں لکھی ہوئی تھیں. اور ہمارا بڑا کنسرن یہ ہوتا ہے کہ بچے جو ہے نا بڑے اڈیپٹیو ہوتے ہیں, جس طرح ترقی ہو رہی ہے تو اسی طرح سے ایجوکیشن سسٹم میں بھی ترقی ہونی چاہیے, اور ایجوکیشن کی جو سکھانے کا طریقہ ہے اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ چھوٹی کلاسز میں کرنا شاید اس لیے آسان ہے کیونکہ بچے نئی نئی چیزیں کرنا, نئی چیزیں سیکھنے کا ان کو بڑا شوق ہوتا ہے, تو وہ جلدی سیکھ جائیں گے. لیکن شاید ان سے پہلے ان کے ماں باپ کو بھی تھوڑا سا سکھانے کی ضرورت ہے تاکہ وہ اس کی طرف آئیں اور اس بارے میں سوچنا شروع کریں. کیونکہ جب ہم باہر کے فارن کنٹریز کی ویڈیوز دیکھتے ہیں اس میں بچوں کو جب میتھ سکھایا جا رہا ہوتا ہے ایون نجم, تو وہ چیزوں کی مدد سے سکھایا جا رہا ہوتا ہے. ہمارے ہاں ایک پیپر اور ایک پینسل پہ 1+1 بھی اسی پہ سکھا رہے ہیں, چیزوں کی مدد سے یا کسی آلٹرنیٹ وے کی طرف سے ہم لوگ نہیں سکھا رہے. تو اس چیز میں ہم لوگ لیک کر رہے ہیں. اور جہاں تک ٹیکنالوجی کی بات ہے, جیسے جیسے بڑھتے جا رہے ہیں تو شاید یہاں پہ بچوں کو زیادہ اس بات کا احساس ہوتا جا رہا ہے کہ ہمیں وہ چیزیں نہیں آتی جو ان بچوں کو آتی ہیں. کیونکہ اکثر میں دیکھتی ہوں کہ گھروں میں جب بچے یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھ رہے ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے اسکول میں تو ایسے نہیں ہوتا, یا ہم تو ایسی چیزیں نہیں کرتے, تو ماما ہم کیوں نہیں کرتے. تو ان کے دماغوں میں جو ہیں وہ سوال کریٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو آج اسی بارے میں بات کریں گے کہ آلٹرنیٹ ویز اگر کوئی کریٹ کرتا ہے, کیونکہ آج جو ہمارے شو پہ شخصیات موجود ہیں وہ انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے, تو ان کو رسپانس کس قسم کا ملا ہے بچوں کی طرف سے, ان کی فیملیز کی طرف سے بھی. ایگری جی, ایجوکیشن سسٹم بہت امپورٹنٹ ہے, اور یہ فیملی جو ہے ان کی کنٹریبیوشن ہیلتھ کے سیکٹر میں پاکستان میں, بزنس کے سیکٹر میں بہت زیادہ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایجوکیشن کے سیکٹر میں یہ دو بہنوں نے جو ہے وہ انیشیٹو لیا. اور ہم لوگوں نے اس کا ایک پہلا جو انٹرویو تھا ڈاکٹر بلال سیٹھی ہمارے ساتھ یہاں پر موجود تھے, ان سے ہم لوگ نے ڈسکس کیا, اور انہوں نے یہ مینشن کیا کہ ان کی سسٹرز نے ایک سسٹم کو پاکستان میں انسٹال کرنے کی, لانچ کرنے کی کوشش کی ہے, جس کے تھرو ہم لوگ بیسک ایجوکیشن سے بچوں کو جب ایک سیکھ دیں گے, وہاں سے بچوں کو جب ہم لوگ جو ہے نا وہ تراشنا شروع کریں گے, تو پھر اس سے نیکسٹ لیول اور پھر یونیورسٹی میں جب جائیں گے اور آبویسلی جب پروفیشنل لائف میں آئیں گے تو ان کے لیے بھی چیزیں بہت آسان ہوں گی, اور ایک نیو ویز کی طرف جو ہے نا وہ پورا کا پورا ملک بھی جائے گا. اس قسم کے الٹرنیٹیو ویز جو ہیں ان کے اوپر کام ہونے کی ضرورت ہے گورنمنٹ لیول پر, لیکن پرائیویٹ طور پر انہوں نے سٹارٹ لیا. یہ انہوں نے 2014 میں گریجویشن کی ہارورڈ یونیورسٹی سے. اس کے علاوہ یہاں پر ایک ایڈوپیا فرسٹ الٹرنیٹ پروگریسو اینڈ ڈیموکریٹک لرننگ اسپیس ان پاکستان کا سسٹم جو ہے وہ شروع کیا. اور ایڈوپیا اسکول سسٹم اس وقت 2 برانچز ہیں اسلام آباد میں, اور آگے ان کی کیا انیشیٹیوز ہیں
किस तरीके से काम हो रहा है, और हलीमा ने जिस तरीके से कहा कि क्या इनिशियल थॉट थी और अब किस लेवल पर ये लोग खड़े हैं और ऑडियंस की तरफ से क्या रिस्पांस मिल रहा है, ये सब। लेकिन उसके पहले आप लोग ये पैकेज देखें, एडोपिया स्कूल सिस्टम को थोड़ा सा समझें, ज़रा आउटलुक देखें, और फिर उसके बाद हम लोग जो है ना वो कन्वर्सेशन आगे बढ़ाते हैं। पैकेज देखें। एक तालिब इल्म होने के नाते मुझे इस स्कूल में बहुत सी ऐसी चीज़ें देखने को मिली हैं जो मुझे अपने पुराने स्कूल में कहीं पर भी देखने को नहीं मिली थी। सबसे अच्छी बात एडोपिया की है कि ये आपको अपने ऊपर रिफ़्लेक्ट करने का मौका देते हैं, अपनी गलतियों को खुद सुधारने का मौका देते हैं, और अगर आपसे एक काम सही तरह नहीं हो रहा है तो आप उसको अगली बार और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। ये बच्चे जो आज हम तैयार करें या आज के लिए नहीं है, आज से 10 साल बाद 20 साल बाद ये अपने एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न आएंगे, तो इनके लिए, इनको ग्रूम करने के लिए क्या क्या चीज़ें रिक्वायरमेंट हैं, क्या क्या चीज़ें, कौन कौन से एरियाज़ पे इनको वर्क करना चाहिए, उसके ऊपर हमारा फोकस होता है। और यही हमारी कोशिश है कि जितना हम इनको वेल ग्रूम कर सकें, ओवरऑल पर्सनालिटी इनकी जैसे बिल्ड कर सकें, वो चाहे सोशल एथिक्स हो या चाहे उनकी इमोशनल लर्निंग हो, चाहे वो उनके एकेडमिक्स हों, उन सारी चीज़ों को कैसे केटर किया जाए, यही हम यहाँ पे कोशिश करते हैं उनको सिखाने की। पिछले स्कूल में बस हम क्लास में बैठते थे, वो बोर्ड पर ऐसे लिखते थे ना, और हमें बस बोलते थे बस ये करना है, ये करना है। इस स्कूल बहुत ही डिफरेंट है, इसकी लर्निंग सिस्टम। हम इधर हमें खान अकेडमी देते हैं, IXL देते हैं, और टीचर हमें हेल्प करते हैं चॉइस टाइम में, जिधर हम आइदर वर्क करते हैं या प्ले। मैं हमेशा प्ले करता हूँ, मगर द लर्निंग सिस्टम मेरी लाइफ को बहुत बड़ी इम्पैक्ट है, क्योंकि मेरे ग्रेड्स ऊपर गए ना। पिछले स्कूल में थोड़े से ऐसे नीचे थे, क्योंकि टीचर कोई एक्सप्लेन नहीं करते और फ्री टाइम भी नहीं है टीचर्स के लिए। When I had my daughter in 2016, मैं यही सोची थी कि वो कहाँ जाएगी, बिकॉज मैं नहीं चाहती थी कि वो मेरी तरह किसी स्कूल में जाए जहाँ पे शी जस्ट बिकम्स अ नंबर और ग्रेड टू अ टीचर। आई वांटेड कि टीचर उसको टाइम भी दे, और एक और चीज़ जो मुझे चाहिए थी कि जिस तरह से आई गेट टू प्ले, जैसे मैं प्ले कर सकती थी पहले, आई वांटेड द सेम फॉर हर एज वेल, कि वो भी यही करे, उसको भी ये मौका मिले। सो वन ऑफ माई फ्रेंड्स, शी यूज्ड टू वर्क एट एडोपिया, एंड शी सेड कि मे बी यू शुड कम एंड विजिट एंड सी। That is when in 2017 when I came and I saw how it works, so that is when I personally decided कि वो यहाँ पर आए, because she would actually get to play and enjoy those 3-4 years जो उसको चाहिए। बहुत इंटरेस्टिंग एक्सपीरियंस रहा है मेरे लिए। आई थिंक कंपेयर टू माई ओन एजुकेशन ये बहुत डिफरेंट स्कूल है। मेरे ख्याल से मैं कहीं और शायद पढ़ा भी ना सकती, क्योंकि मुझे एज ए टीचर ये फ्रीडम बहुत अच्छा लगता है। मुझे अच्छा लगता है जब मेरे बच्चे मुझे बताते हैं वो क्या पढ़ना चाहते हैं, वो क्या सीखना चाहते हैं। काफ़ी दिन ऐसे होते हैं वो कहते हैं कि आज नहीं कुछ करना, आज बाहर जाना है, विच इज़ फेयर, क्योंकि हम हाफ द टाइम हम उनको इतनी ज़्यादा नई इन्फॉर्मेशन दे रहे होते हैं, वो अपने वो सब कुछ ऑब्जॉर्व कर रहे होते हैं। ये हिस्सा उनके लिए होता है खुद रिफ्लेक्ट करने के लिए। कभी कभार ऐसा होता है कि उन्होंने कोई नया कॉन्सेप्ट क्लास में सीखा होता है और वो अपने पर्सनल प्रोजेक्ट्स में ये इन्फॉर्मेशन यूज़ करते हैं, या कभी कभार वो खुद ही ऑब्जर्व करते हैं कि हाँ हमने ये पढ़ा था फिज़िक्स में, और ये बाहर ऐसी तरह वो जब बॉल को किक करते हैं ये होता है। तो इलेक्टिव्स और आर्ट्स के थ्रू हम बहुत सारी उनकी लर्निंग्स को कनेक्ट कर सकते हैं।
किसी भी माशरे के दो बेसिक नीड्स होते हैं, हेल्थ एंड एजुकेशन. इस फैमिली ने हेल्थ सेक्टर में तो बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन की और अब एजुकेशन सेक्टर में भी जो है ना ये कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं. वी हैव सेठी सिस्टर्स आशा सेठी एंड जवेरिया सेठी. अस्सलाम वालेकुम. गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू द शो. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग. Thank you for having us. Yes. कैसे आप? बिल्कुल ठीक है. तो आप में से बड़ी कौन? By 5 years. ओके. हमें ना पीसीआर में कहा गया था कि छोटी सिस्टर से बात करें, बड़ी सिस्टर से बात करें. No, she's the older one. ओके. तो मैम आपसे स्टार्ट करते हैं. डॉक्टर साहब यहाँ पर आए और उन्होंने ये कहा कि जब हम लोग जाते थे फॉरेन ट्रिप्स पे तो वहाँ पर जाके आप लोगों की एक्टिविटीज़ होती थी कि लोगों ने म्यूज़ियम विज़िट करना है, यहाँ डिफरेंट पार्क्स में जाना है, आप लोगों ने स्कूल्स जो है ना वो विज़िट करने होते थे और वहाँ पर जाके करिकुलम जो है ना वो इकट्ठा कर रहे थे. तो ये प्लानिंग थी क्या? अच्छा, सो बेसिकली थोड़ा सा मैं करेक्शन भी कहूँगी. मैंने 2014 में हार्वर्ड से नहीं ग्रेजुएट किया था, मैंने 2022 में हार्वर्ड से ग्रेजुएट किया. तब मैंने लम से ग्रेजुएट किया था. ओके. सो लम से मैं आई वाज अ फ्रेश ग्रेजुएट एंड लम्स के तकरीबन आखिरी साल में मैंने डिसाइड कर लिया था कि मैंने एक स्कूल खोलना है. एंड उसके बाद से मैंने किसी रिक्रूटमेंट ड्राइव किसी चीज़ में पार्टिसिपेट किया ही नहीं, बिकॉज आई वाज वेरी क्लियर कि दिस इज़ व्हाट आई एम गोइंग टू डू आफ्टरवर्ड्स. एंड इंस्पिरेशन भी मेरी वहीं से आई थी, बिकॉज आई फेल्ट कि जो यूनिवर्सिटी है जिसमें मैं गई हूँ वो मेरे स्कूल जैसी नहीं थी. मेरे स्कूल में हम पूरा दिन बैठे रहते थे चेयर्स पे, यू नो लाइक बोर्ड पे पैसिवली समझते थे जो भी टीचर्स कह रही हैं, रिप्रोड्यूस करते थे. यूनिवर्सिटी वाज अ वेरी डिफरेंट एक्सपीरियंस. तो उस टाइम मेरे पास बस ये आइडिया था कि एक स्कूल यूनिवर्सिटी जैसा होना चाहिए एंड दैट वाज इट. सो जब मैंने ग्रेजुएट किया तो उस साल हम लोगों ने ट्रैवल करना था एज अ फैमिली. तो फॉर मी दैट बिकेम लाइक अ रिसर्च प्रोजेक्ट. एंड आयशा तो खैर बहुत छोटी थी तब भी, लेकिन हम दोनों, आई वाज अराउंड 22-23, आयशा मुझसे और 5 साल छोटी थी. सो हमने कहा कि इस पूरे ट्रिप पे हम विल फिगर आउट कि हम क्या कर सकते हैं अबाउट एजुकेशन फर्दर. इसको अंडरस्टैंड करते हैं कि कहाँ पे मसला है एंड किस तरह के सिस्टम्स अवेलेबल हैं. Honestly, आइडिया जवेरिया का ही था. आई वाज जस्ट फॉलोइंग व्हाटएवर शी वाज डूइंग एंड शी केप्ट टेलिंग मी कि हम इस स्कूल जा रहे हैं, तो यू नो लाइक ये कितना डिफरेंट है और ये कितना डिफरेंट है. And फिर she used to have like a list of schools. हमने ये विजिट करना है, ये विजिट करना है, ये विजिट करना है, कुछ डिफरेंटली कर रहे हैं फ्रॉम व्हाट यू नो वी हैव एक्सपीरियंस. फिर हम उनसे रिक्वेस्ट करते थे हमें आने दें, हमने आपका सिस्टम देखना है, हमने आपसे बात करनी है, हमने समझना है. कभी ट्रेन राइड्स लेनी पड़ती थी, कभी क्या, मतलब पेरेंट्स सो रहे होते थे बिकॉज यूजुअली फैमिली एक्सकर्जन्स जो हैं वो 12 के बाद ही स्टार्ट होती हैं. तो हम सुबह सुबह निकल जाते थे एंड वीड गो एंड विजिट पीपल, मीट पीपल, एंड दैट इज़ हाउ वी स्टार्टेड. अच्छा, उनको तो ग्रेजुएशन के दौरान ही लास्ट ईयर में पता लग गया कि उन्होंने आगे जाके यही करना है. आप इस सफ़र का पार्ट कब बनी और आपने कब सोचा कि मैंने भी यही करना है? एक्चुअली स्कूल में थी तब, है ना, व्हेन वी स्टार्टेड. बेसिकली मैंने ए लेवल्स किया था एंड मैं यूनिवर्सिटी जाने वाली थी अभी. एंड जैसे कि आपने मेंशन किया कि मेरी फैमिली का बहुत मेडिकल बैकग्राउंड रहा है, तो कोशिश उनकी यही थी कि मैं डेंटिस्ट बन जाऊँ किसी तरीके से. कोशिश थी और उनकी कोशिश ही रही थी. तो आई रेजिस्टेड द अर्ज. उनकी जो भी थे विशेस के डेंटिस्ट बने. And at the same time, Javeria was initiating Edopia basically. तो मैं जवेरिया के साथ साथ होती थी and I realized okay, this is what I want to do. So फिर I applied for a bachelor's degree in psychology. और फिर मैं 3 साल के लिए लंदन गई थी और फिर I came back और जैसे ही मैं आई थी I think मैंने अगले दिन ही I joined Edopia. Okay. तो तब से अब तक हुए. एजुकेशन के हवाले से हमें भी ये चीज़ बहुत ज़्यादा फील होती है कि हमारे 12 साल की एजुकेशन में हमें सिखाते हैं कि आप याद करके आएँ, याद करके आएँ. टीचर भी होमवर्क में यही कहती है याद करके कल आना, कल आके मुझे सुना देना. और एकदम से जब आप यूनिवर्सिटी में जाते हैं, ओरिएंटेशन में ही आपको कहा जाता है कि याद करना कुछ नहीं होता, कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर होने चाहिए. तो 180 डिग्री का एक टर्न आ जाता है और आपको फिर समझ नहीं आता वहाँ पे कि ये एजुकेशन सिस्टम ठीक है जिसमें वो कॉन्सेप्ट्स की बात करें, या वो ठीक था जिसमें वो रटी रटाई चीज़ें हमें कहते थे कि लिख दें तो 10 में से 10 आ जाएंगे. तो ये चीज़ें सोचता तो हर कोई है, आगे इम्प्लीमेंट नहीं कर पाता. तो वो क्या थॉट थी कि मैंने ये चीज़ करके दिखानी है, और फिर उसके लिए कैसे, जैसे आप बता रही हैं कि मैं डिफरेंट स्कूल्स में जाती थी, फैमिली को भी इंसान को ना करना पड़ता है कि हाँ मैंने ये करना है. तो उसके बारे में बताएं. ऑब्वियसली एक बहुत उस टाइम के लिहाज से तो बहुत ही एक डिफरेंट थॉट थी
کہ اس طرح کا اسکول بنانا ہے جہاں پہ وی کویسچننگ دا آئیڈیا آف ایجوکیشن اٹ سیلف اینڈ فیملی بھی. ہم لوگ خود ٹریڈیشنل اسکولس سے پڑھے ہوئے ہیں, ہماری فیملی کا بھی اتنا ہی ویسا ہی ایکسپوجر ہے. تو وہ تو سب سے پہلے مائی فادر یوز ٹو سے کہ جاؤ کسی اور اسکول میں نوکری کرو, سمجھو اسکولس کیسے چلتے ہیں, پھر تم نے اسکول اسٹارٹ کرنا ہے. اس طرح نہیں ہوتا بچے. تو میں تو تقریباً اٹ ٹک می اراؤنڈ 1.5 years ٹو کنونس مائی فادر کہ نہیں یہ میں نے کرنا ہے. اینڈ میں کافی ورکنگ کرتی تھی جتنی ایک بیسک فریش گریڈ کی ہوتی ہے, انڈرسٹینڈنگ ایکسل شیٹس بنا کے اور سارا کچھ کہ دیکھیں دس از مائی پروجیکٹ, یہاں پہ بریک ایون ہو جائے گا, یہ ہوگا وہ ہوگا, بیکاز آبویسلی آئی ہیڈ ٹو سیک انویسٹمنٹ اینڈ سپورٹ فرام ہیم انیشلی. تو وہ وہاں سے بھی آبویسلی ایک ریزسٹنس تھی, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ایک بہت اسٹرانگ فیلنگ بھی تھی کہ دیر از اے نیڈ دیٹ از ناٹ بینگ فلفلڈ رائٹ ناؤ, کہ یہ اگر میں فیل کر رہی ہوں آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو بی دا اونلی ون ہوز تھنکنگ اباؤٹ اٹ. اینڈ تب تو آبویسلی ہم لوگ پیرنٹس بھی نہیں تھے, تو میرا اتنا ایکسپوجر ود فیملیز اس طرح نہیں تھا کہ پیرنٹس کیا سوچ رہے ہیں, بٹ جسٹ دس ہنچ کہ people should be disgruntled right now, you know, with how education system is working. And اگر ہم یہ آئیڈیا پٹ فارورڈ کرتے ہیں ہمیں لوگ ملیں گے جو سپورٹ کریں گے اس آئیڈیا کو. تو بس اس انٹیوشن کی بیسس پہ, اس ڈیزائر کی بیسس پہ کہ لیٹس ٹرائی اٹ آؤٹ اینڈ ایک سسٹم ایسا بناتے ہیں, مل کے بنائیں گے اینڈ اٹ ول ورک آؤٹ. اب وہ ہو گیا. ٹھیک ہے. انٹرنیشنل اسکولس جو آپ نے وزٹ کیے, کون سے اسکول کی جو ہے نا بہت ڈفرینٹ اسٹوری لگی, یا وہاں کا کریکولم, یا کون سے اسکولس پسند آیا آپ کو؟ ورلڈ آف تو کسی اور دنیا کے اسکولس لگتے ہیں, وہ پاکستان کیا پوری دنیا کے اندر وہ ابھی فٹ ان کرنا ان کو مشکل ہے. تھوڑے ورلڈ آف اسکولس ہیں جو کہ فلاسفی اٹس اے ڈفرنٹ کائنڈ آف اے فلاسفی, اینڈ آپ کو بہت زیادہ میتھیکل سے اسکولس ہیں وہ. تو وہ تو خیر کچھ اور, ان کی ابھی بھی ڈرائنگس جو ہیں وہ 17 ایرا کی ہیں, وہ پیپر پہ لائنس نہیں لگاتے, وہ بہت زیادہ رومن فونٹس میں لکھتے ہیں, تو وہ تھوڑا ڈفرینٹ ہے. دیٹس مور آف اے کلٹ, فیلز مور آف اے کلٹ دین اے اسکول اٹ سیلف. بٹ یہ ہے کہ 2 اسکولس ہیں جو کہ ہم نے وزٹ نہیں کیے, بٹ وی ور ٹولڈ اباؤٹ دیم بیکاز ایک ڈائریکٹر آف آلٹرنیٹ ایجوکیشن موومنٹ ہے ان US, ان سے ہم ملے تھے. تو ہی گیو اس سم بکس ٹو ریڈ, ہی ٹولڈ اس اباؤٹ دی ڈفرنٹ سسٹمز دیٹ آر آؤٹ دیئر. تو 2 اسکولس ہیں, ایک سڈبری ہے, ایک سمر ہل ہے. سڈبری از ان US, سمر ہل از ان دی UK. یہ ایسے اسکولس ہیں جو مور دین 100 years اولڈ ہیں, اور ان کا وے آف لرننگ بہت زیادہ ان آرتھوڈاکس ہے. اور وہ یہ ہے کہ وہ بچوں کو کبھی بھی فورس نہیں کرتے کچھ بھی کرنے کو, لرن کرنے کو. ایک لائیو کالر ہے ہمارے پاس لائیو کالر فرام مظفر گڑھ. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ سب خیریت ہے؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. جی آپ ٹھیک ہیں؟ جی میں سب خیر الحمدللہ. میں محسن بات کر رہا ہوں. میرا آپ کا ٹی وی کا والیوم اگر آ رہا ہے ہمیں تھوڑا تھوڑا تو وہ بھی ذرا ڈاؤن کر دیں. جی میں نے ڈاؤن کر دیا. اوکے جی. اچھا سر, میرا اس حوالے سے یہ آنرز بیٹھے ہیں اسکول کے, تو اس حوالے سے میں بات کرنا چاہ رہا تھا کہ ہمارا جو یہ بیگن ہاؤس سسٹم یا مطلب مختلف جو انٹرنیشنل ادارے چلا رہے ہیں ہمارے اپنے ملک میں, مطلب وہ ان کا جو نظریہ ہے, جو مطلب وہ فوکس کرنا چاہ رہے ہیں ہمارے اوپر, تو کس طرح کا مطلب اسلامی نظریاتی چیزیں ہیں, اس میں کس طرح کا وہ ہمیں آگے مطلب کس طرح کے بچوں کے مائنڈ سیٹ کو کریٹ کر رہے ہیں. سر جیسا کہ کہہ رہا تھا کہ ہمارے اسکول جو ہیں سر جیسا کہ کوئی ایگزامپل میں چاہتا ہوں آپ کی طرف سے. جیسا کہ کیا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں کراچی گیا تھا لاسٹ ٹائم, تو وہاں پر جو بچوں کے ملنے کا سٹائل ہے وہ مجھے 70,000 لے رہے تھے وہ ایک بچے کا. تو اس لیے میں یہ کہہ رہا تھا کہ اس حوالے سے کچھ ہمیں اسلامی نظریاتی بچوں کے مائنڈ سیٹ میں ضرور ان کو کریٹو کریں. ہم مغرب سے باقی کافی زیادہ پیچھے ہیں, لیکن ان کو مزید فاسٹ کریں, لیکن ایک اسلامی طریقے سے اس طرح سے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ سب سے بڑی چیز ہے, اس چیز کو ضرور لاگو کریں ہم لوگ. مطلب ان کی گرومنگ جو ہو نا وہ ایک اسلامی طریقے سے ہو. اور میں یہ نہیں کہ میں زیادہ اس طرح کا ہوں کہ بھئی زیادہ مذہبی ٹائپ, لیکن ان کو اس حوالے سے ضرور کرنا چاہیے تاکہ وہ آگے اوبے ہوں, آگے اپنی فیلڈ میں جہاں بھی جائیں بہترین انداز میں اس کو اپنی فیلڈ میں لاگو کریں. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. انہوں نے پرسپیکٹیو ایک کی بات کی جس سے بہت لوگ ایگری کرتے ہیں. ہمارے اس معاشرے کو دیکھتے ہوئے آپ کو دونوں سسٹمز کو بیلنس کر کے چلنے کی ضرورت ہے. اوکے, سو ہم انہی کے سوال کو انڈلج کرتے ہیں اور پھر آگے جو ہے نا ہم لوگ پوچھتے ہیں
ایڈوپیا کے اندر چلیں ایک بریک ہمیں شامل کرنا ہے, بریک سے واپس آئیں گے اور کنٹینیو کریں گے, ہمارے ساتھ رہیں گے. جی ویلکم بیک ٹو دا شو. کالر نے جو ہے ایک بڑا اچھا سوال پوچھا تھا, میرے خیال سے بیسک ایتھکس کے بارے میں وہ پوچھنا چاہ رہے تھے کہ بچوں کو آج کل اپنے ریلیجن سے بیسک ایتھکس ہی نہیں وہ سیکھ پا رہے کہ کیسے ملنا ہے کیسے نہیں ملنا, جس طرح وہ کراچی کا ایک واقعہ بتانا چاہ رہے تھے, شیئر کرنا چاہ رہے تھے. تو اسی کی طرف میں آؤں گی کہ جس طرح ہم لوگ بریک میں بات کر رہے تھے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اب ہم نے اسکول بھیج دیا, اب بس سارا کام اسکول ہی کرے گا, ہم نے کچھ نہیں کرنا. تو یہ جو بیسک ایتھکس ہوتے ہیں یہ تھوڑا سا گھر کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ, کافی پی رہے ہیں نا ہم آج بڑے عرصے بعد, کیا ہو رہا ہے, جو بیسک ایتھکس ہوتے ہیں وہ تھوڑے سے گھر میں بھی سکھانے کی ضرورت ہے. اور سیکنڈلی یہ کہ مطلب اسکولس جو ہیں وہ واقعی اس طرح کی چیزوں سے بدتمیزی کرنا سکھا رہے ہیں کہ ہاں بس بدتمیز بن جائے. دیکھیں بدتمیزی کرنا تو کوئی سکھاتا ٹیکنیکلی نہیں ہے نا, مطلب وہ جو ایک It's the lack پیرنٹس کو بھی سکھانا میں سے, ہاں اٹس دا لیک آف سکھانا, کہ وہ نوشن ہوتا ہے کہ اسکول سے سیکھ کر آئے ہیں, یو نو. تو اسکول ایک فارمل اسپیس ہے, تو وہاں سے ٹیکنیکلی تو وہی چیزیں نہیں سیکھ کر آ رہے ہیں, وہ ایک دوسرے سے سیکھ رہے ہیں. اینڈ ایک دوسرے سے ایکسٹینڈیڈ یہی ہوتا ہے کہ جو بھی ایک اسکول کی کمیونٹی ہوتی ہے, جو بھی ڈسکورس کہیں پہ بھی گھروں میں ہو رہا ہے, ہر جگہ پہ جس طرح کی ماڈلنگ ہو رہی ہے, وہ ہر بچہ اس پورے ماحول سے سیکھ رہا ہے اور ایک دوسرے کو بھی سکھا رہا ہے. سو آئی فیل کہ اسکول کی بھی رسپانسبلٹی, کبھی بھی میں یہ نہیں کہوں گی کہ نہیں اسکول اپنا بس 2x2 کا ہمارا یہ ایریا ہے پیرامیٹر, اور اس کے بیانڈ جتنا بھی ہے وہ پیرنٹس کی اپنی رسپانسبلٹی. بٹ آئی تھنک ہمیں ایک پیج پہ ہونا ضروری ہوتا ہے, اینڈ وہ ہونا اس لیے مشکل ہو جاتا ہے بیکاز اسکولس کے سائزز اتنے بڑھ جاتے ہیں کہ وہ ایک کمیونٹی نہیں رہتے ہیں وہاں پہ. سب بچے رول نمبر اور اس حساب سے یو ڈونٹ نو دا نیمس آف دا اسٹوڈنٹس. اگر آپ کے اسکول میں جو پڑھ رہے ہیں بچوں کے آپ کو نام نہیں پتا. میرے اور جویریہ کے لیے سب سے زیادہ بڑی کنسرن یہ ہوتی ہے جو ہم ہر سال کے شروع میں ڈسکس کرتے ہیں کہ کیا ہمیں اسکول کے سارے بچوں کے نام پتہ ہے یا ان نہیں, کی فیملیز کا پتہ ہے, وہ کہاں سے آ رہے ہیں, کیا ان کی اسٹرگلز ہیں, کیا ان کی نیڈس ہیں. تو جب آپ ان سب چیزوں کو سمجھتے ہیں تو تربیت کا ایسپیکٹ بیکمس easier, you know, you know your students better. عائشہ جس طرح آپ نے کہا کہ ہم لوگ یہ کرتے ہیں کہ ہمیں ہر کسی کا پتہ ہو, بچے کا نام پتہ ہو, چیزیں, یہ تو آپ لوگوں کا انیشیٹو ہے, ٹھیک ہے, یہ آپ لوگوں کی ایکسٹرا ایفرٹ ہے جو آپ اس میں پٹ کریں. ضروری نہیں ہے ہر بندہ یہ ایفرٹ پٹ کرے ڈیفینیٹلی, لیکن میں پھر اسی بات کی طرف آؤں گی. جب آپ بچے کو اسکول میں یہ سکھاتے ہیں کہ اگر آپ کی ٹیچر نے آپ کو کچھ کہا تو اس کی ایکسپلینیشن کال ہوگی, اس کو یہاں سے شاید جانا پڑ جائے, اپنی نوکری سے ہاتھ دھونا پڑ جائے, تب آپ اس کو یہ نہیں سکھا رہے کہ آپ کے ارد گرد جو ہر بڑا ہے وہ آپ کو کچھ بھی کہنے کے لیے اس کی ایکسپلینیشن کال ہو سکتی ہے. یہ شاید ان کا مائنڈ سیٹ اس طرح سے ہو رہا ہے کہ وہ اس لیے بڑوں کو اتنی امپورٹنس نہیں دے پا رہے. آنیسٹلی نہیں, ایسا نہیں. آئی وڈ سے کہ جیسے ہمارے اسکول میں جو ایک ایلیمنٹ ہے وہ ہے بہت زیادہ, ہمیں جو کویشچن آتا بھی ہے وہ کافی زیادہ کہ ٹھیک ہے آپ کا اسکول ڈیموکریٹک ہے, سو بیسیکلی بچوں کے پاس بہت لبرٹی ہوتی ہوگی, تو یہاں کے بچے بدتمیز ہوتے ہوں گے شاید. تو وی آلویز سے دیٹ یو نو لائک دیر از اے لمٹ ٹو ایوری تھنگ. اٹس جو جویریہ کی ایک لائن ہوتی ہے کہ لائسنس, اٹس فریڈم اٹس ناٹ اے لائسنس, اٹس فریڈم. ٹھیک ہے, ہم بچوں کو کہتے ہیں آپ نے اپنی پریزنس کو نیگوشیٹ کرنا ہے. تو ہم بچوں اب آنیسٹلی ہم ایک ایسا اسکول ہے جو اسٹارٹ ہی وائس آف دا چائلڈ سے کرتا ہے کہ بچے کو بات کرنے دیں, بچے کو اوپینینس رکھنے دیں, بچے کو ایکسپریس کرنے دیں, بچہ آپ کو کویسچن کر سکتا ہے. تو ہم تو یہ وی ہیو اے لاٹ آف سوری اف آئی ایم انٹرپٹنگ, بٹ وی ہیو اے لاٹ آف اسٹوڈنٹس جو ٹیچرس کو آ کے کویشچن کرتے ہیں اس چیز پہ کہ آپ نے یہ ڈیسیجن کیوں لیا. اینڈ دین اٹس لائک اے ڈسکشن, اٹس ناٹ کہ یو نو کہ ٹیچر سے بدتمیزی کر دی یا یو نو ٹیچر نے بچے کو ڈانٹ دیا کچھ. سو اٹ ہیز ٹو بی اے ڈسکشن, ناٹ جسٹ لائک بڑی ایج پہ. آئی وڈ سے کیونکہ آئی اوور سی دا پری اسکول, سو آئی ایکچولی سی دیٹ ہیپننگ ایون پری اسکول کے لیول پہ, جہاں پہ ٹیچرز اور بچے آپس میں بیٹھ کے ڈسکس کر سکتے ہیں کہ کیوں میں, اگر ٹیچر سے غلطی ہے سو شی وڈ ایکچولی گو اینڈ اپولوجائز. اچھا, میرے لیے نا یہ ایک نئی ٹرمینالوجی تھی, ڈیموکریٹک ایجوکیشن سسٹم, ٹھیک ہے, اوکے, اور باقی لوگوں کے لیے بھی یہ نہیں ہوگی کیونکہ یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ آپ کس لیول پہ بچوں کو جو ہے نا ڈیموکریٹک ایجوکیشن سسٹم جو ہے وہ کر رہے ہیں. سو ہم ایڈوپیا کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ایڈوپیا پلے گروپ سے بچوں کو لیتا ہے, بالکل, کہاں تک جو ہے آپ لوگ جاتے ہیں, او لیولس تک آپ لوگ جاتے ہیں, اور اس میں جب بچے آتے ہیں
تو ان کی بیسک لرننگ کیا سٹارٹ ہوتی ہے, کس طریقے سے ڈفرینٹ ہے ایڈوپیا؟ سو پری اسکول کے بارے میں آئی تھنک بتا سکتی ہوں, اینڈ دین جویا کین ٹیک آن فرام دیئر. سو پری اسکول میں وی ڈو ناٹ ہیو ایکڈیمکس واٹس ایور, ہم پڑھائی نہیں کراتے بچوں کو, ٹھیک ہے. کیا ہوتا ہے؟ اور یہ کتنے سال کی عمر تک؟ اراؤنڈ 5 ایئرس, ٹھیک ہے. سو وہ آتے ہیں 2.5 ایئرس کی ایج سے 5 ایئرس کی ایج تک. سو پڑھائی جو ہے اٹ از ٹچڈ اپون, ایسا نہیں ہے کہ بالکل بھی نہیں ہوتی. اوبیسلی دے ہیو ٹو گو آن ٹو گریڈ 1, پھر آگے انہوں نے انگلش پڑھنی ہے, میتھس کرنی ہے اور دیٹ. لیکن ہماری پرائیورٹی یہ ہوتی ہے کہ دا چلڈرن بیسیکلی انہیں جتنا زیادہ موقع ہم دے سکیں کھیلنے کا اینڈ ٹو ایکسپلور دیئر اون انٹرسٹس, وہ ہم دے سکیں. سو آر انٹائر ڈے از اسپینٹ, ہمارا زیادہ فوکس ہوتا ہے کہ بچے آؤٹ ڈورز ہوں اینڈ ان کے پاس اوپن اینڈیڈ مٹیریل ہو, تاکہ وہ ابھی ایک پوری فلاسفی ہے ریجیو ایمیلیا کے نام سے. سو دس از دا فلاسفی دیٹ آئی اسٹڈیڈ, اینڈ پھر اس کے بعد پھر وہ لا کے یہاں پر امپلیمنٹ کی, اینڈ وی ہیو اے کنسلٹنٹ. لیکن دا فلاسفی بیسیکلی اگر اسے میں 1 لائن میں کہنا چاہوں تو یہ ہے کہ آپ نے بچے کو فریڈم دینا ہے ٹو ایکچولی تھنک اباؤٹ یو نو وٹ ایور اٹ از دیٹ دے وانٹ ٹو تھنک. اینڈ آپ نے انہیں ہر چیز پہ کریکٹ نہیں کرنا کہ یو نو اگر وہ کوئی چیز اپنے طریقے سے کرنا چاہتے ہیں تو اسے کرنے دیں, اینڈ اسے ہر چیز کو کویشچن کرنے دیں, بیکاز بچوں کی عادت ہوتی ہے کویشچن کرنا, انہیں ٹوکنا نہیں ہے اس چیز پر. تو پری اسکول میں اسی طرح چلتا رہتا ہے. وی ڈو ٹچ اپون ایکڈیمکس تھوڑا سا, بس اس لیول تک کہ بچہ جو ہے وہ پڑھ سکے, لائک یو نو وین دے ریڈنگ اے بک تو دے کین ریڈ اٹ اینڈ کمپریہینڈ کر سکیں. پھر گریڈ 1 میں آ جاتے ہیں, اینڈ دیٹس جویا's ڈومین. سو گریڈ 1 اینڈ ابو ہم پہلی دفعہ جو ہے ان کی فارمل ایکڈیمکس پہ ورک کرتے ہیں. گریڈ 1 سے لے کے 4 تک اٹس ڈن ان اے وے کہ ان کی جو لٹریسی ہے, نیومریسی ہے, اس کی فاؤنڈیشن بلڈ کرتے ہیں. اینڈ وہ یہی ہے کہ اگر ایک بچے کو لکھنا پڑھنا آ جائے گا, ایکسیسنگ انفارمیشن سمجھ آ جائے گا, تو اس کے لیے سائنس بھی ایکسیسیبل ہے, سوشل سائنسز بھی ایکسیسیبل, ہسٹری, جیوگرافی, وٹ ایور. اف یو ہیو اے ساؤنڈ انف فاؤنڈیشن لٹریسی میں, تو آپ باقی سارے ڈسپلنس کو ایکسیس اچھی طرح سے کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور میتھس کا بھی یہی ہے کہ میتھس از ویری گڈ فار کمپٹیشنل تھنکنگ. تو میتھس کی بھی ایک پراپر طریقے سے لے کے جانا ضروری ہے, کیونکہ میتھ از دا فاؤنڈیشن آف اے لاٹ آف ادر ہائر ایجوکیشن کے جو ڈسپلنس آتے ہیں اس کے اندر, انجینئرنگ میں بھی آ جاتے ہیں. ادر کیسز جو باقی چیزیں ڈفرینٹ ہو رہی ہوتی ہیں وہ یہ ہے کہ ہمارے اسکول میں ٹیکسٹ بکس زیادہ تر سبجیکٹس کی نہیں ہیں. ہم اسکلس کی بیسس پہ ورک کرتے ہیں. تو کیسے سو بیسیکلی ہمارا obviously وہاں پر کوئی جا کے پہنچ کے دیکھ کے سمجھ سکتا ہے, لیکن پھر بھی تھوڑا دل نہیں کر رہا کہ ہم داخلہ لے لیں بریک لیتے میں, ہیں, اور پھر پتہ کریں کہ اندر کیا کیا ہو رہا ہے. ایک چھوٹا سا بریک ہمارے ساتھ رہیں. ہم لوگ بریک پہ جانے سے پہلے بات کر رہے تھے کہ جس طرح باتیں پتہ لگ رہی ہیں, سن رہے ہیں, تو دل کر رہا ہے کہ ہم بھی دوبارہ سے ری ایڈمیشن لے لیں اسکول میں. اتنا مزے کا لگ رہا ہے. جس طرح ہم نا جب وہ پیکیج دیکھ رہے تھے نا, اس میں ایک بچہ کہتا ہے میں تو پورا دن کھیلتا رہتا ہوں, کھیل کھیل میں ہی سیکھ لیتا ہوں. میں نے کہا واہ بھائی کیا بات ہے. مجھے تو ایسا لگ رہا تھا بچے پکنک پہ گئے ہوں. لگ رہا تھا جیسے کچھ کھا رہے ہیں, بیچ میں کچھ کھیل رہے ہیں, اور بیچ میں تھوڑا سا ٹائم مل گیا تو چلو پڑھائی بھی کر لی. اچھا, ان میں جو ہم پیکیج دیکھ رہے تھے اس میں ایک تو یہ بچے کا مجھے بڑا انٹرسٹنگ لگا. ایک ٹیچر نے کہا کہ یہ لوگ جب کہتے ہیں کہ آج ہم نے نہیں پڑھنا, ہم نے کھیلنا ہے, تو ہم نہیں پڑھاتے. یہ ٹرمینالوجی سن کے نا مجھے ایک ڈزن, وہ جو اسٹار پلس سال نہیں ڈزن وہ مجھے ہوا کہ ہمارا تو یہ کبھی کانسیپٹ ہی نہیں تھا کہ ہم کسی ٹیچر کو کہیں کہ آج ہمارا دل نہیں کر رہا. دعائیں کیا کرتے تھے کہ گاڑی خراب ہو جائے, سب کچھ ہو جائے, لیکن کچھ بھی نہ ہوا, پڑھنا پڑتا تھا. تو اب یہ کانسیپٹ جو ہے, یہ اس کے بارے میں بتائیے. کیا ایسے بھی نہیں ہے, بس نہیں دل کرا تو کچھ بھی نہیں کرنا. ایسے ہیں اسکولس جہاں پہ جیسے میں نے سمر سیڈبری کیا, تو دے ڈو ہیو دس فارمیٹ کہ آپ نے کبھی بھی کسی بچے کو فورس نہیں کرنا. اور 100 سال پرانے اسکولس ہیں, دے ڈو ورک لائک دیٹ. اینڈ آنیسٹلی اف اے فیملی از اوکے ود دیئر چائلڈ ناٹ یو نو اسٹڈیئنگ ان اے سرٹن مینر, وی ول سپورٹ دیٹ. کیونکہ ہم اسپیکٹرم کی دوسری سائڈ پر ہیں. وی ڈو بلیو کہ بچے کو فریڈم اور رسپانسبلٹی ایک ساتھ ساتھ سکھائی جاتی ہے. سو وی ڈو انڈورس دیٹ. بٹ یہ ہے کہ اسکول کا جو اسٹرکچر ہے, جو ہمارے ٹائم ٹیبل کا اسٹرکچر ہے, وہ ہی اس طرح کا ہے کہ بچوں کی جو سوشل لائف ہے دیٹس انٹیگریٹڈ انٹو دا ٹائم ٹیبل. سو اٹس ناٹ جسٹ سم تھنگ. جیسے ہم لوگوں کی اسکول میں 20 منٹ کی بریک ہوتی تھی, اسی میں کینٹین سے جا کے چیز بھی لینی ہے, سوشلائز بھی کرنا ہے, کھیلنا بھی, اور واپس جا کے اپنی کرسی پہ بیٹھ جانا ہے, بیکاز 20 minutes are up.
या पूरे वीक में एक गेम पीरियड या एक गेम पीरियड मिल जाता था। तो और वो भी काफ़ी आई थिंक डिक्टेटेड था, हाँ कि ये करो और दिस इज़ हाउ यू नीड टू पार्टिसिपेट। बट यहाँ पे ये होता है कि एक तो हमारे बच्चे पूरा दिन दे मूव फ्रॉम वन रूम टू अनदर, दे नॉट ऑन desks and chairs at all time. हमारे स्कूल में desks and chairs है ही नहीं, तो Okay. that's another thing, but they move around a lot. दूसरा ये कि इनका जो एक स्लॉट होता है चॉइस टाइम फ्री प्ले, दिस इज समथिंग दैट हैपेंस एवरी डे, जहाँ पे नो एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम यू कि यू कैन वर्क ड्यूरिंग दिस टाइम, यू कैन प्ले ड्यूरिंग दिस टाइम, यू कैन बी यू नो, तो उनको स्पेस दी जाती है। You can also catch up on something that you've missed out on, Yeah. या फिर वैसे ही socialize करना है, completely up to choice time है। ठीक है। तो के अलावा ये भी होता है कि ये चॉइस टाइम है, फिर इलेक्टिव्स होते हैं जहाँ पे दे चूज़ व्हाट दे वांट टू लर्न, तो उनको एक लिस्ट दी जाती है कि दिस इज़ ऑन ऑफर एंड इनमें से आपने कौन कौन सी चीज़ें करनी है। ठीक फिर है। कुछ कोर सब्जेक्ट्स हैं, लाइक प्रोजेक्ट है हमारा एक जो कि ट्रांस डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट होता है, लिटरेसी साइंस एंड सोशल साइंसेस इंटीग्रेशन है, या मैथ है, या जिन्होंने उर्दू ली भी है उनकी उर्दू है, सामने, तो ये वो मैथ क्लासेस से मुझे फिर से याद आ गया, उन्होंने अटेंड होता करनी कैसे है ये? ठीक है, जो आपका पहले जो मैंने सवाल पूछना था ब्रेक पे जाने से पहले कि मैथ्स जिस तरीके से आपने किया और बाकी चीज़ें हैं कि उनकी टेक्स्ट बुक पे इतना फोकस नहीं है, ठीक है, और बाकी चीज़ों पे है, तो ये कैसे परफॉर्म कैसे होती है? मैथ टेक्स्ट बुक के थ्रू होता है और इट इज़ ऑगमेंटेड थ्रू अ लॉट ऑफ अदर सॉफ्टवेयर, साथ साथ हम उनको अडेप्टिव अच्छा, टेक्नोलॉजी के सॉफ्टवेयर होते हैं वो साथ लेके जाते हैं। सोशल साइंस लिटरेसी साइंसेस की बुक नहीं होती, इस्लामियात की बुक नहीं होती। उसमें ये होता है कि वी प्रैक्टिस स्टार्ट करवाते हैं, ये क्या कहते हैं? नहीं वी स्टार्ट बाय डेवलपिंग अ स्किल बेस्ड करिकुलम, कि हमने कौन कौन से स्किल्स को अक्रॉस देयर जर्नी एट द स्कूल परफेक्ट करना है, जिसके अंदर द स्किल टू रिफ्लेक्ट हो सकता है, द स्किल टू समराइज हो सकता है, द स्किल टू कॉम्प्रीहेंड, टू गिव फीडबैक, टू टेक फीडबैक, टू क्रिटिक थिंग्स, ये सारे स्किल्स होते हैं एकेडमिक स्किल्स जो कि इंसान को आने चाहिए। तो वो सारे स्किल्स से हम स्टार्ट करते हैं, फिर हम अपना जब प्लानर्स बनाते हैं एवरीथिंग, वी स्टार्ट विद स्किल्स एंड उन स्किल्स की हम असेसमेंट्स डिटरमिन करते हैं कि क्या होगी, और फिर कंटेंट आता है। तो हम कहते हैं कि इस स्किल को सिखाने के लिए हम, फॉर इंस्टेंस अगर सोलर सिस्टम का एक थीम हमने उठाया है तो उसके अंदर हमने 4 स्किल सिखाने, द स्किल टू रिफ्लेक्ट, द स्किल टू समराइज, द स्किल टू कंपेयर एंड कंट्रास्ट। तो वो कोई भी सोलर सिस्टम का एस्पेक्ट लेकर हम ये स्किल्स टीच कर सकते हैं, या आप सोलर सिस्टम से हटा के इको सिस्टम्स पे चले जाएँ, आप किसी भी और चीज़ पे चले जाएँ, यू कैन यूज़ दीज 4 स्किल्स। और बच्चे अडॉप्ट करते हैं? हर वीक एक स्किल होता है, तो दिस इज़ डन इन अ वेरी सिस्टमैटिक वे। सो अगर हम उस वीक प्राइमरीली फोकसिंग ऑन रिफ्लेक्शन में आपको प्रोजेक्ट की क्लास अच्छा, आशा मुझे आपसे ये पूछना है कि जिस तरीके से ना अभी हम लोगों ने देखा कि बहुत सारे हमारे कंट्री में अनफॉर्चुनेटली रेप केसेस जब आए, ठीक है, उसके बाद हम लोगों ने बच्चों को एक बताना शुरू किया कि आप लोगों ने बचाओ किस तरीके से बॉडी करना है। सेफ्टी, हाँ, गुड टच और बैड टच के तो बारे में। बुलिंग और हरासमेंट के ऊपर या इस किस्म के जितने भी अदर टॉपिक्स हैं, इनके ऊपर बच्चों पे कोई काम हो रहा है? आप लोग उनको कुछ बता रहे हैं? क्या? pretty actively I think ये this has been like a concern हमारे लिए सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि ऑनेस्टली पेरेंट्स का तो चलें एक बच्चा होता है जो कि आई अंडरस्टैंड उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इट्स देयर एंटायर वर्ल्ड, बट हमारे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ होती है ऑफ यू नो लाइक अगर खाली एक प्री स्कूल में देखें, सो लाइक आई वुड हैव द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ 60 चिल्ड्रन कि ओके यू नो इन्होंने सेफली घर जाना है एंड ऑल ऑफ दैट। तो देर आर लाइक एक्सटेंसिव टॉक्स जो हम बच्चों के साथ करते होते हैं अबाउट दिस कि यू नो क्या गुड टच क्या होता है, बैड टच क्या होता है, हाउ यू नो अगर आपसे कोई सीक्रेट रखने को कह रहा है, सो दैट इज़ नॉट ओके अनलेस इट्स यू नो योर पेरेंट्स specifically, not even your siblings perhaps. तो आपने you know you have to make sure कि you know कि आपके वो safe लोग कौन हैं and you have to determine those. तो कोई भी आपको इशू हो, कोई भी मसला हो तो talk about it, speak about it. तो these are conversations जो हम बच्चों के साथ करते रहते हैं, but जैसे अभी एक प्रोसेस में है चीज़ लाइक इट्स इन द पाइपलाइन कि हम सोच रहे थे कि हम पेरेंट्स के साथ एक बहुत बड़ी वर्कशॉप करें अबाउट दिस, क्योंकि पेरेंट्स की अवेयरनेस इस चीज़ के बारे में होना ज़्यादा ज़रूरी है। बिकॉज आई ऑफन सी कि पेरेंट्स जो हैं बच्चों को ड्राइवर्स के साथ अकेले स्कूल भेज रहे होंगे या फिर यू नो एक एंड फिर अगर इफ़ वी पॉइंट समथिंग आउट तो दे वुड बी ट्रस्टिंग द यू नो दे वुड से कि बच्चा जो है द चाइल्ड इज़ मेकिंग इट अप। तो इस तरह के काफ़ी इंस्टेंसेस होते हैं जिस पे लाइक वन थिंग फॉर श्योर बच्चा कभी भी ये चीज़ इमेजिन नहीं करता। अच्छा, आप लोगों के स्कूल में कौन सी क्लास आ रही है पाकिस्तान की? हमारे स्कूल में ऑब्वियसली इट इज़ वन ऑफ द मोर एक्सपेंसिव वंस, तो यू वुड सी अपर मिडिल क्लास ज़्यादा,
بٹ وی ڈو ہیو اسکالرشپس, وی ڈو ہیو فائنینشیل ایڈس, تو اس ان کے کے اندر بارے میں کافی بتائیں. ڈائیورسٹی ہے اس سے پہلے وی ڈڈ ہیو لائک ابھی بھی, بیکاز ہماری بیسیکلی ایک ہماری ریگولر فی ہے جس پہ آئی تھنک افورڈیبلٹی ہے, جن کی ہوگی وہی آ پائیں گے. فائنینشیل ایڈس جو ہوتے ہیں وہ تقریباً آپ سمجھیں 20 آپ لوگ کی سے ریگولر فی 30%. کیا ہے؟ ہماری ریگولر فیس اراؤنڈ 40,000 a month. 40,000. یہ 40,000 پری اسکول ہے کیا ہے؟ تقریباً پری اسکول سے او لیول تک 40 43 44 کی ٹھیک. رینج. اور باقی کیا آپشنز ہیں؟ باقی آپشنز یہ ہیں کہ فائنینشیل ایڈ والا ہوتا ہے, وہ ٹائم باؤنڈ ہوتے ہیں اور تقریباً 2 سے 3 سال کے لیے ہوتے ہیں, اینڈ دے گو اپ ٹو تقریباً 30 to 40% آف. اور یہ یوزلی ان فیملیز کے لیے ہوتا ہے جو کہ ایٹ ٹائمس دونوں بریڈ ونرز نہیں ہو پا رہے ہوتے ہیں, ایک ابھی ورک کر رہے ہیں, ایک کے بچے چھوٹے ہیں, وین بوتھ آف دیم اسٹارٹ ورکنگ دے ول ہیو اے بیٹر انکم ایز اے فیملی, یا کبھی کوئی فیملی ریلوکیٹ کری ہوتی ہے, یا ہماری ایگزسٹنگ فیملی میں کبھی کوئی ڈیزیز ہو جائے یا کچھ بھی اس طرح ہو, تو ان کو سپورٹ کرنے کے لیے ہم دے رہے ہوتے ہیں, یا کسی کا ٹیمپریری لاس اس طرح کا ہوا ہے. اور پھر ہماری اسکالرشپس ہوتی ہیں جو کہ 50% to 100% پہ ہوتی ہیں. اسکالرشپ کس بیس پہ؟ وہ نیڈ اینڈ میرٹ بیسس پہ ہوتی ہیں. سو ہماری فائنینشیل ایڈس جو ہیں وہ یوزلی آل اکراس ہوتی ہیں, بٹ وہ پری اسکول سے ہی اسٹارٹ ہوتی ہیں, اینڈ دے گو آل اکراس. اینڈ جو ہماری اسکالرشپس ہیں وہ تقریباً گریڈ 4 اینڈ ابو اپلیکیبل ہوتی ہیں, اور وہ بھی صرف اس لیے ہوتے ہیں بیکاز بائی گریڈ 4 یو ہیو اے کلیئر آئیڈیا آف ہو دا چائلڈ از, اینڈ وہ کتنا انکلائنڈ ہے, ان کے کیا انٹرسٹ ہیں, وہ کتنا موٹیویٹیڈ ہیں ٹو لرن. سو وہ نیڈ پر ہوتا ہے, اور پھر میرٹ پہ ہوتا ہے, اور نیڈ پر یہ ہوتا ہے کہ اگر فیملی ایبسلیوٹلی دیر از نو وے کہ وہ اس اسکول کو افورڈ کر سکیں گے. ایک تو ہوتا ہے نا کہ ابھی کوئی ہالٹ پر ہے, کسی کی بریک ہے, تو وہ افورڈیبلٹی ان کی چینج ہو سکتی ہے, بٹ کچھ ہوتا ہے کہ ایک پورا انہیں سوشل اسٹریٹا کو کلائم کر کے یہاں تک پہنچنا, جو کہ ابھی فورسیبل فیوچر میں نظر نہیں آ رہا. اینڈ the child has a lot of potential. And the child has a lot of potential. تو پھر وہ بچے ہوتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. ٹیچرز یس ٹیچرس. اچھا میں یہ پوچھنا چاہتی تھی, ہم پیرنٹس کے بارے میں بات کریں, فیملیز کے بارے میں, تو کبھی ایسا ہوا ہے کہ کچھ پیرنٹس آئے ہوں جو اس سسٹم کو خود سمجھنا چاہ رہے ہوں, وہ چاہتے بھی ہیں کہ ان کا بچہ جو ہے وہ ڈفرینٹ سسٹم میں پڑھے, اس طرح کے سسٹم میں, لیکن انہیں ابھی اس چیز کی خود سے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کو کیسے کرنا ہے اور اس کو ڈیل کیسے کرنا ہے, کیونکہ جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ 3 چیزوں کا کمبینیشن ہے ایک سبجیکٹ, اور وہ ہم پڑھا رہے ہیں بچوں کو. تو یہ چیزیں ایک عام انسان کو جس نے ہمیشہ سے 7 سبجیکٹس پڑھے ہیں اس کو سمجھ نہیں آ رہی. جن کے بیگ جو ہے نا وہ اتنے بھاری بھرے ہوئے ہوتے تھے. ایکچولی یہ ہمارا ایک پوائنٹ ہوتا ہے, نو بیک پیک. ہاں جی, مجھے تو یاد ہے آئی واز ان 3 جب میں نے وہ ٹائرز والا بیگ لے لیا تھا, کیونکہ وہ اٹھایا نہیں جاتا تھا, اور شروع میں جو ڈرائیور تھا وہ چھوڑ کے آتا تھا. میری کلاس بہت دور ابھی بھی تھی, بچوں کے بیگ اٹھائے جاتے اور بچے پتہ نہیں کس طرح اٹھا کے, میری کلاس بہت دور تھی, تو وہ وہاں تک چھوڑنے آتا تھا, اور پھر چھٹی کے ٹائم بھی وہ اندر آتا تھا اور لے کے جاتا تھا. تو میں یہ سوچتی تھی کہ چلو میرا تو آ رہا ہے, لیکن باقی جو ہے وہ بیچارے اسی طرح گدھے بن کے ان کے اٹھا کے لے کے جا رہے. تو یہ کیا پیرنٹس بھی انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں سسٹم؟ آئی تھنک جو پیرنٹس, ایک چیز جو پیرنٹس کے اندر وی ڈو وانٹ اٹ ٹو بی دیئر بفور دے میک دس ڈیسیجن کہ انہوں نے ایڈوپیا بچے کو ڈالنا ہے, کہ دس فیلنگ کہ ہمیں مسئلہ ہے ٹریڈیشنل سسٹم سے. اچھا ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, پہلے کال لے لیتے ہیں. فہمیدہ ہے اسلام آباد سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر احسان. کیا کہنا چاہیں گی؟ بیٹا کئی موضوعات پر, کئی عنوانات پر تعلیم کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گی. جی جی بتائیں. ہیلو. جی جی بتائیں پلیز. جی سب سے پہلی بات تو یہ کہ قصہ مختصر ہے, تمہید طولانی ہے. جی. کہ سب سے پہلے مجھے انتہائی خوشگوار حیرت ہوئی ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کہ میری شاگرد اگلی نسل جو آئی ہے وہ ماہر تعلیم ہے ماشاءاللہ. جی انہوں نے آپ کو پہچان لیا تھا جب آپ نے اپنا تعارف کرایا تو. اوکے. اور دوسری بات یہ کہ جو یہ پروگرام لے کر چلے ہیں وہ بھی بہت خوش آئند بات ہے. بہت شکریہ. تیسری بات یہ ہے کہ ایک کامن مسئلہ جو میں آپ لوگوں کے گوش گزار کرنا چاہ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ اچھے اسکول ہیں, تعلیم بہت معیاری ہے,
लेकिन उसके साथ ही साथ बड़ी निशानदही हो जाती है कि कौन सा बच्चा गवर्नमेंट स्कूल का पढ़ा हुआ है, कौन सा प्राइवेट और कौन सा कॉन्वेंट और कौन सा मदरसे से। बिल्कुल बिल्कुल। तो अगर हम बहैसियत मजमूई ये तय कर लें कि हम बच्चों की उठान यानी तरबियत जो है वो एक जैसी करेंगे तो ये डिस्क्रिमिनेशन खत्म हो जाए। बिल्कुल। अच्छा, उसके साथ ही साथ दूसरी बात ये है कि आम तौर से बच्चों के लिए स्कूल वाले खामोश हो जाते हैं नज़्म व ज़ब्त के, डिसिप्लिन के उसूलों के तहत जो बच्चे घरों से गलत बातें लाते हैं। वालिदैन इंतजामिया को जिम्मेदार ठहराते हैं और असातिज़ा कहते नहीं हैं अपनी आला जरती की वजह से, लेकिन वो ये समझते हैं तमाम गलत उसूल घरों से आए हैं। उसका सिर्फ इलाज महज यही है कि एलिमेंट्री सतह पर, बुनियादी सतह पर हमें बच्चे रोल मॉडल देखते हैं, जिस तरह से हम तरबियत अमल इख्तियार करेंगे बच्चे उसी तरह से खुद ब खुद बगैर सिखाए, बगैर अल्फाज, बगैर किताब के उस पर अमल करने लगते हैं, जो कि बहुत नुमाया बात है। इसके लिए कोई रॉकेट साइंस की जरूरत नहीं है, महज और महज हमारी नियत और उसके बाद अमल। बहुत शुक्रिया बेटा। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह आपका कॉल करने के लिए और इतने खूबसूरत सीख देने के लिए। मैम फहमीदा हम दोनों की उर्दू की टीचर हैं, उर्दू की उन्होंने हम दोनों को 8th में पढ़ाया है और मुझे आई थिंक 2 साल शायद, मुझे भी 2 साल पढ़ाया है। तो अभी तक हम हमारा उनसे अभी तक बहुत अच्छा और देखें बॉन्ड है। टीचर्स जब आपको कितनी खुशी होती है कि स्टूडेंट्स उन्हीं के सेक्टर में आगे जिस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं। उन्होंने बहुत अच्छी बात की, जो मेरा भी पॉइंट है कि आप लोगों का स्कूल एक अलग डायरेक्शन में है, ठीक है, इसको माना। एक आप लोग नया एजुकेशन सिस्टम लेकर आए हैं जिसको आप लोग काम कर रहे हैं अपने तहत, किसी की हेल्प लिए बगैर, लेकिन ये है एक अपर क्लास के लिए। तो सब बच्चों का हक नहीं है क्या इस सेम एजुकेशन सिस्टम पे आने के लिए? आई एम श्योर आप लोगों की जिम्मेदारी नहीं है। नो ऑफ कोर्स, बट वी अंडरस्टैंड। यस एब्सोल्युटली। देखें ये सवाल आपको खुद पता होगा कि जब से हमने स्टार्ट किया ये सवाल तो बार बार आता है ना कि हाउ डू वी मेक दिस मोर एक्सेसिबल फॉर एवरीवन। एंड मेरे लिए भी सबसे पहला, जब मैंने अपने फादर से डिस्कशन स्टार्ट की थी एंड एवरीथिंग, मेरा पहला थॉट ये थी कि मुझे ना मोटरवे पे कहीं आप कुछ बना दें, बिकॉज आई वांटेड टू स्टार्ट स्कूल, क्या होता है, नॉन फॉर प्रॉफिट स्कूल, जो कि इस फॉर्मेट पर हो। तो उन्होंने कहा था अच्छा फिर हाउ विल इट रन, यू नो। तो मैंने कहा था, बिकॉज मेरी तो उस टाइम इतनी अंडरस्टैंडिंग, मैंने कहा क्यों आप चलाएंगे हम। तो उनका मंथली एक्सपेंसेस है वो। सो वहाँ से जो चीज़ बेसिकली आई थी वो ये थी कि सस्टेनेबिलिटी ऑफ एन आइडिया इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। आपके पास आइडिया हो, आप उसको सेल्फ सस्टेन नहीं करा सकते हैं तो वो फिजल आउट कर जाता है। नहीं आप अपने एक्सपेंसेस मीट करते हैं फ्रॉम टाइम टू टाइम, या तो आप फॉरेन डोनर्स को देखते रहते हैं या फिर आप कॉन्स्टेंटली यू आर लुकिंग आउट फॉर दैट। सो फॉर अस ऑब्वियसली इट स्टार्टेड ऑफ एज अ वेरी रेडिकल आइडिया, और उस आइडिया को सपोर्ट करने के लिए टीचर्स को वो सुकून, पीस ऑफ माइंड देने के लिए कि भाई आपके पास 30 बच्चे नहीं होंगे, स्टार्ट विद 8, यू नो, और वील हैव 8, ताकि आप अपनी बेस्ट एफर्ट उसके अंदर पुट कर सकें। अब मुझे भी पता है कि 30 बच्चों के साथ ट्रेडिशनल टीचिंग के अलावा ऑल्टरनेट टीचिंग की लिमिट्स होती हैं, बट नाउ इतने साल एजुकेशन में, इस तरह की एजुकेशन में स्पेंड करने के बाद वी डू थिंक ऑफ पॉसिबिलिटीज़ के अच्छा अब इस तरह का मॉडल जो है वो स्केलेबल कैसे हो सकता है, एंड वी कैन थिंक ऑफ वेज कि इसकी कॉस्ट रीजनेबली कम करके इसको एक्सेसिबल किस तरह बनाया जा सकता है फॉर लॉट ऑफ अदर। आई थिंक हमने कोविड वाला टाइम बहुत ज़्यादा स्पेंड किया थिंकिंग अबाउट इट, बिकॉज राइट नाउ हमारा बहुत ह्यूमन रिसोर्स इंटेंसिव सिस्टम। आप खुद ही देख लें कि अगर 8 बच्चों पे एक टीचर है तो किसी भी स्कूल की निस्बत 3 टाइम्स सैलरी बिल होगा, क्योंकि कैसे नहीं होगा जब 30 बच्चों पे एक टीचर वर्सेस एक। मेरा वही सवाल था कि टीचर्स को फिर सेलेक्ट करना बड़ा मुश्किल होता होगा आप लोगों के लिए। यस ऑब्वियसली वो इस सिस्टम को पहले तो समझें, ठीक है, और या तो कोई बाहर से पढ़ के आया हो या पाकिस्तान से भी अगर किसी ने एजुकेशन ली हो। ओके, एक और लाइव कॉलर है हमारे साथ, नजमा फ्रॉम सरगोदा। अस्सलाम वालेकुम। ड्रॉप हो गया। ओके, सो टीचर्स का क्या क्राइटेरिया है आपकी तरफ? ऑनेस्टली जब मैं प्री स्कूल के लिए किसी को, अगर इफ़ आई एम लुकिंग फॉर समवन इन द प्री स्कूल,
تو میرا کرائٹیریا یہ ہوتا ہے کہ ان کا کوئی پرائر ایکسپیرئنس نہ ہو. اوکے تو ان کا کوئی پرائر ایکسپیرئنس نہ ہو, بیکاز جو ہماری فلاسفی ہے اٹس سو ڈفرینٹ کہ اگر کوئی کنونشنل سسٹم سے اٹھ کر بندہ آئے گا تو میں اس سے پہلے تو مجھے ٹائم لگے گا ٹو میک دیم ان لرن جو وہ سیکھ چکے ہیں آلریڈی, اینڈ پھر مجھے نئے سرے سے وہ چیز سکھانی پڑے گی. تو میری کوشش ہوتی ہے کہ کوئی ایسا انسان ہو جو کہ پیشنیٹ ہو اباؤٹ ایجوکیشن, لیکن اس کا پرائر کنونشنل سسٹم میں ایکسپیرئنس نہ ہو تو اتنا ہو کہ وہ they know what they're getting themselves into. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ جی میں اللہ کا شکر ہے. تو میں نے نا بچے کے سلسلے میں بات کرنی تھی. بچہ جو ہے نا میرا 15 سال کا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے تھوڑا سا مسئلہ تھا, اس کا نا ایکسیڈنٹ ہوا تھا. تو پھر اس کے بعد اس کی تعلیم کا نا بڑا مسئلہ ہے. وہ نا 5 میں پڑھتا تھا. اچھا. تو اس کو میں چاہتی ہوں بھائی کوئی گائیڈ ہو جائے ان کے اسکول میں, کوئی ہو جائے تو پھر میں کہتی ہوں بھائی. لائک آپ ہم سے کیا ہیلپ چاہ رہی ہیں میم؟ میں چاہ رہی ہوں بھائی اسکول کا میں نے پوچھنا ہے نا بھائی اسکول میں بچے کو اگر ایڈمیشن کروانا ہو تو پھر کس طرح ادھر ہم جائیں, یا کوئی گائیڈ ہمیں کرے کہ ہم ادھر جا کے کوئی بات شات کریں, بچے کا ایڈمیشن کروانا ہے. چلیں ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. ہم پوچھتے ہیں. ہاں جی, کوئی گائیڈنس دینا چاہیں گے؟ بچے کا ایڈمیشن کرانا ہے, انہوں نے یہ بھی کہا کہ کوئی ان کے ساتھ مسہپ ہوا ہے. اگین یہی ہے, ایڈمیشن تو خیر پروسیس یہی ہوتا ہے کہ اپلیکیشن فل کرتے ہیں ویب سائٹ کے تھرو. اسکالرشپ اگر چاہیے تو اسکالرشپ کی اپلیکیشن فل کرتے ہیں. بٹ آئی تھنک ساتھ ساتھ یہی ہے کہ کیا ہے واٹس دا بیک گراؤنڈ, یو نو, کہاں پر لیگ آ رہا ہے, کہاں پہ سپورٹ کی انٹرونشن کہاں سے شروع کرنی ہے. آل آف دیٹ از اینڈ بیسیکلی آر وی ایون اکوپڈ ٹو پرووائڈ دا سپورٹ جو انہیں ضرورت ہے. وہ تو وہ پھر آپ لوگوں کے پاس آئیں گے تو آپ لوگ ایکسیس کر سکتے ہیں نا کہ کیا. بٹ ویسے ویب سائٹ کے تھرو ایڈمیشن. اچھا, جو آپ کی ٹیچر نے بات کی تھی نا کہ بچوں کی جو اٹھان ہوتی ہے اسی سے پتہ لگ جاتا ہے کہ وہ پرائیویٹ سیکٹر کا ہے یا وہ کانوینٹ کا پڑھا ہوا ہے یا وہ گورنمنٹ سیکٹر کا ہے. تو یہ بات بالکل آج کل کے بچوں میں تو واضح فرق نظر آتا ہے. ہاں صحیح بات. تو بالکل واضح, مطلب آپ ان سے السلام علیکم کریں گے تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ بچہ جو ہے نا کدھر پڑھ رہا ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو سنگر نیشنل کریکولم تھا اس کو کتنا سپورٹ کرتی ہیں؟ واقعی ہی کیا اس نے کچھ چینج کیا ہے بچوں کے لیے, یا وہ اس کو سپورٹ کرتے ہیں, نہیں سپورٹ کرتے, اس کے بارے میں کیا خیالات ہیں؟ مجھے پتا ہے یہ اٹھان والی جو بات ہے نا, آنیسٹلی یہ انگلش ہے. انگلش بول لیتا ہے, نہیں بول لیتا. ہمارا تو کمپلیکس یہیں پہ ختم ہو جاتا ہے نا. تو وہیں سے پتہ چل جاتا ہے گورنمنٹ سیکٹر کہ آپ کوئی اس کی انٹلیکٹ کی بات تو نہیں یہاں پہ کرے, ورنہ آپ ایک بچے کے انٹلیکٹ کے لیول پہ جا کے دیکھیں نہیں ہوتا اتنا زیادہ فرق. گورنمنٹ سیکٹر میں بھی بچہ ہوگا, محنت کرنا چاہتا ہے, سیکھنا چاہتا ہے, سیلف ڈائریکٹڈ لرنر ہے, تو وہ وہاں سے بھی نظر آ رہا ہوگا. نہیں, ایک اور چیز سے بھی پتہ لگتا ہے کہ بچہ کتنا آؤٹ اسپوکن ہے. گورنمنٹ سیکٹر کے بھی بچے ہوتے ہیں, اچھا, صرف شاید وہ گرامیٹیکلی کریکٹ انگلش نہیں بولتے, لیکن یعنی اوپینین ان کی بھی ہوتی ہے. انگلش کی بات ہی نہیں ہے. نہیں, وہ تو آپ کو پرائیویٹ اسکول میں بھی ہر طرح کے بچے ملیں گے. سم آر ویری ووکل, سم آر ناٹ ایبل ٹو ایکسپریس جو وہ ایکسپریس کرنا چاہتے ہیں. ہمارے ملک کا سب سے بڑا ایجوکیشن کا مسئلہ از دا لینگویج پرابلم. صحیح بات ہے. اس سے بڑا کوئی مسئلہ نہیں ہے ابھی رائٹ نا ہمارے ملک میں کہ آپ نے پتہ نہیں if you ever have میں بھی جس اسکول میں پڑھتا تھا اور میرے سارے دوست جس اسکول میں پڑھتے تھے ان تمام جگہوں پہ یہ لاگو تھا کہ اگر آپ نے اردو میں بات کی تو آپ کو فائن ہوگا. اب دیکھیں یہ کتنا غلط بات ہے. ایک المیہ ہے ہمارے ملک کا آنیسٹلی کہ ہم نے ایک تو بچے کو اپنی مادری زبان سے دور کر رہے ہیں کہ بھائی فائن ہوگا اگر آپ نے بولنا ہے. دوسرا ہم بچوں کی انٹلیکٹ ایسے غریبوں کی زبان ہے اردو. آپ ایک پٹھان بچے کے پاس جائیں, ٹھیک ہے نا, بالکل مطلب وہ وہاں کے گورنمنٹ اسکول میں پڑھ رہا ہے, ٹھیک ہے, آپ اسے جا کے کہیں انگلش میں بیٹا ہاؤ واز یور ڈے, وہ اسٹرگل شاید کرے. صحیح بات ہے. ایک کالر بھی ہمارے ساتھ, ٹھیک ہے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں مسز حمید بول رہی ہوں لاہور سے. کیسی ہیں میم آپ؟ جی الحمدللہ. پہلے تو آئی کنگریچولیٹ یو فار ہیونگ سچ اے نائس اسکول. اور میں آئی ایم اے اسپیشل ایجوکیشنسٹ اور میں آئی واز وائس پرنسپل. تو مجھے یہ معلوم کرنا ہے, اب تو آئی ایم ریٹائرڈ اور میرے گرینڈ چلڈرنس ہیں, تو یہ اسکول ایسا اسکول کیا صرف اسلام آباد میں ہے یا کسی اور شہر میں بھی ہے؟
جی ہم سو فار مشکل سے انفارچونیٹلی تو ابھی ہم صرف اسلام آباد میں ہی ہیں اینڈ ڈیموکریٹک اسکول رائٹ ناؤ مجھے آنیسٹلی پورے پاکستان میں نہیں پتا کہ اگر کوئی اور اگر شاید ایگزسٹ کرتا ہو تو ویئر اناویئر آف اٹ، لیکن ابھی تو ہم صرف اسلام آباد میں ہی ہیں. میم صرف اسلام آباد میں کیا کیا جائے؟ لیکن یہ ہے کہ اگر یہ ماشاء اللہ کیونکہ I have spent some time in the United States اور وہاں کا سسٹم تھا کہ بیگ نہیں لے کے جاتے تھے اور there is no tuition centers and there is no lunch. تو پیرنٹس جو ورکنگ وومنس ہیں ان کے لیے کتنا بڑا بلیسنگ تھا. تو اٹس اے بلیسنگ. لیکن اگر یہ صرف اسلام آباد میں ہے تو واٹ اباؤٹ ادر سٹیز، وہ کیسے بینیفٹ؟ میرا ان سے یہ سوال ہونا تھا آگے چل کے کہ اس کی برانچز کھولنے کے لیے فرینچائز لینے کے لیے کیا آپشن ہے، تو وہ ایگزیکٹلی. آئی ایم آلسو انٹرسٹڈ کیونکہ میں اب ریٹائرڈ ہوں اور آئی وانٹڈ ٹو اسٹارٹ مائی اون اسکول. تو اگر آپ I can help you in special children's اور کیونکہ میرا کافی ایکسپیرینس ہے ایز اے کاؤنسلر. ہم آف لائن جو ہے نا وہ آپ کو ان کے ساتھ کنیکٹ کرواتے ہیں، آفٹر دی شو ایکسچینج کراتے ہیں. اوکے ڈن. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ. ویسے اس کے بارے میں کبھی سوچا آپ لوگوں نے ابھی تک؟ دیکھیں ہم نے فرینچائز کے بارے میں سوچا ہے اور پھر نہیں بھی سوچا. لیکن ایک چیز جس کے بارے میں اب ہم انکریزنگلی سوچ رہے ہیں، دو جیسے آپ نے ایکسیس اینڈ اسکیلیبلٹی کی چیز کے بارے میں بات کیا نا، میں فرینچائز ماڈل ساری باتیں کسی ایک کا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے، وہ ہر کسی کا کوالٹی جو ہے ڈیٹیریوریٹ کر جاتی ہے. دیکھیں فرینچائز از پاسبل جب آپ سب کچھ جو کریں نا وہ ایکسٹریملی اسٹینڈرڈائز ہو. ریجنل آفس سے کتاب چھپ کر آ رہی ہے، سب نے ایک ہی کریکولم، ایک ہی لیسن پلان، سب کچھ وہ پڑھائیں، تب چیزیں کین بی اسٹینڈرڈائز اینڈ دین بی میڈ ان ٹو اے فرینچائز. لیکن دو چیزیں ہیں جن کے بارے میں ہم آفن ریفلیکٹ کرتے ہیں. ون از جیسے ہمیں لوگوں نے سپورٹ کیا، ہمارے کنسلٹنٹس ہیں جو انٹرنیشنل ہیں، ہم ان کے ساتھ بہت کلوزلی ورک کر کے انہوں نے یور اسکول یور وے کر کے ہماری کیپیسٹی بلڈ کی ٹو بلڈ اے اسکول. تو ایک چیز ہم اس پہ بہت سوچتے ہیں کہ ہم اگر کوئی اسکول اسٹارٹ کرنا چاہتا ہے تو وی گائڈ دیم کہ ہمارا کیا پروسیس تھا، ہم نے کیا سیکھا، اینڈ دین وی ورک ود دیم ٹو ہیلپ دیم بلڈ دیئر اسکول. اور ایک اور ماڈل ہے لرننگ کا جس کو بیسیکلی مائکرو اسکولس کہتے ہیں انٹرنیشنلی، جہاں پہ آپ اسکول کا سائز چھوٹا کر کے لوکل کمیونٹی کے لوگوں کو کی کیپیسٹی بلڈ کرتے ہیں اور انہیں ساتھ سپورٹ بھی دیتے ہیں. سو ایک تو صرف ہوتا ہے نا کہ آپ کو بتا دیں کہ کیسے رن کرنا ہے، کہ یو ٹرین دیم ان دی وے یو نو جیسے آپ چیزیں رن، اینڈ ایٹ دی سیم ٹائم یو آلسو آفر دیم سروس الانگ سائڈ. تو وہ ایک مائکرو اسکولنگ کا ماڈل ہے جس کو ہم ریفلیکٹ کرتے ہیں. لیکن پھر بھی جو میں کہوں گا کہ چند شہروں میں شروع کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. آپ لوگ بھی ادھر وزٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ضرور شروع کرنا چاہیے آپ لوگوں کو. بہت سارے لوگ ہوں گے آپ کو آپ ہی طریقے کے سوچنے والے مل جائیں گے ڈفرینٹ سٹیز میں. خاص طور پر ڈرائنگ روم سٹیز کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پر تو ڈیفینیٹلی ملے جائیں گے. ایک چھوٹا سا بریک، فٹنس کے سیگمنٹ پہ جائیں گے، پھر واپس آئیں گے اور کنورسیشن کو آگے بڑھائیں گے ہمارے ساتھ. جی ویلکم بیک ٹو دا شو. ہم لوگ آ چکے ہیں فٹنس کے سیگمنٹ کی طرف اور ہمارے ساتھ موجود ہیں وس. السلام علیکم وس، کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، الحمدللہ. آپ لوگ کیسے ہیں؟ بالکل ٹھیک، اللہ کا شکر. کیا بتانے والی ہیں آج ہم ورک آؤٹ فالو کرنے والے ہیں. 10 منٹس کا ورک آؤٹ ہوگا. مارننگ روٹین ہے اور فیٹ بلاسٹنگ روٹین ہے. ٹھیک ہے، تو 10 منٹس ہے، مطلب ڈزنٹ ایون میک 1% آف یور ڈے. تو اس کے اوپر تو بالکل بھی ہمارا کوئی بھی ایکسکیوز نہیں ہونی چاہیے. اور سب سے اچھی بات اس ورک آؤٹ کی یہ ہے کہ اگر آپ یہ مارننگ میں کریں اور آپ کے پاس یہ بلیسنگ موجود ہے کہ آپ مارننگ میں ورک آؤٹ کر سکتے ہیں، تو آپ اتنا زیادہ چینج دیکھو گے اپنے پورے دن میں کہ آپ کا موڈ ایلیویٹ ہو جائے گا، انرجی لیول ایلیویٹ ہو جائیں گے، آپ کا جو میٹابولزم ہے وہ بہت اسپیڈ اپ ہو جائے گا. فیٹ برننگ پروسیس صبح سے ہی اسٹارٹ ہو جائے گا اینڈ یو ول بی لائک برننگ کیلوریز تھرو آؤٹ دا ڈے، کیونکہ آپ کا میٹابولزم ہی فاسٹ ہو جائے گا. تو 10 منٹ ہے اور انکلوڈنگ وارم اپ اینڈ اسٹیٹک اسٹریچز آپ 10 منٹ میں ہی پورا ورک آؤٹ کمپلیٹ کر لیں گے. اگر آپ کا ورک آؤٹ انٹرول 30 سیکنڈس کا ہے اور ریسٹ انٹرول 10 سیکنڈ کا ہے. لیکن اگر آپ تھوڑا چیلنجنگ کرنا چاہتے ہو تو 45 سیکنڈ کا ورک آؤٹ انٹرول رکھیں اور ریسٹ انٹرول 15 سیکنڈس کا، اینڈ دین آپ کے 12 to 13 منٹس اس کے پورے گزریں گے. تو اسٹارٹ کریں گے نجم، آپ کے پاس ایکسرسائزز ہیں اور جو پہلی 3 ایکسرسائزز ہیں وہ ہم نے وارم اپ کی ہی رکھی ہوئی ہیں تاکہ آپ جب اسٹارٹ کریں تو پہلے آپ وارم اپ ہوں اینڈ دین بیچ میں ساری ایکسرسائزز ہم بٹ آل ٹوگیدر 10 ایکسرسائزز ہیں. اوکے، سب سے پہلے ہم لوگ اسٹارٹ کرنے والے ہیں ہائی نیز. اس میں آپ نے فوکس کرنا ہے کہ جو آپ کا نی ہے وہ آپ کے یہاں تک بالکل ٹیبل پوزیشن تک آئے، بالکل 90 ڈگری اینگل بنائے آپ کی دونوں ٹانگیں.
वेरी गुड सेकंड फॉर jumping 30 jack. सेकंड्स आप इसे परफॉर्म करें. जंपिंग जैक. ओके देन जंपिंग जैक्स दिस वन यहाँ से भी देख ले. अच्छा, इससे पहले कोई वो वार्म अप वगैरह करने दिस की इज अ वार्म जरूरत अप है? यू नो यू Okay. जस्ट ये वार्म अप है. ठीक आप है. अपना हार्ट रेट इंक्रीज करें. 10 मिनट्स हैं तो आपने क्विकली जंपिंग जैक्स दे दिए फॉर 30 सेकंड्स. नेक्स्ट वन. स्क्वाट जंप्स. ओके नाउ 15 सेकंड्स जो हमारे पास रेस्ट इंटरवल है उसमें आपने लगातार अपने आप को मूवमेंट में रखना है, रुकना नहीं है क्योंकि टोटल 10 मिनट्स है तो लगातार मूवमेंट में. ओके नाउ स्क्वाट जंप, स्क्वाट इट डाउन एंड गेट अप. पोस्चर ठीक रखें, नीज आपके टो से आगे ना जाए, बैक आपका स्ट्रेट रहे. वेरी गुड. नेक्स्ट वन माउंटेन क्लाइंबर. माउंटेन क्लाइंबर्स. ओके जी, अब हम थोड़े से अपने शोल्डर के ऊपर भी आएंगे, अपर बॉडी के ऊपर भी आएंगे. एक्सरसाइज. palm should be directly under your shoulders. Bring your knee to your chest. इसको स्लो भी कर सकते हैं, but if it's only 10 minutes, तो do it fast. ओए होए, ओके, ये इजी है. मुझे बहुत बुरी लगती है. किस दिन आप आ रहे हैं मेरे साथ वर्कआउट करेंगे? मैं तो डेली करता हूँ, आपके साथ नहीं करता. हाँ करें, फिर हम इजी करेंगे इसको. बाइसाइकिल क्रंचेस. ओके बाइसाइकिल क्रंचेस. क्या बोल रहे हैं? मैंने कहा मुझे हाँ, वो इसमें नजम को दर्द होती है. बहुत बुरी लगती है ये पिछली वाली बिल्कुल. ओके, अपर बॉडी की कुछ एक्सरसाइज की, लोअर बॉडी की अब थोड़ी कोर को भी टारगेट करेंगे एक ही गो में. ओके स्टार्ट. 1 2 एट अ टाइम. जो कोर की एक्सरसाइज है उसमें मसल माइंड कनेक्शन बहुत ज़रूरी है. कोर आपकी थ्रू आउट द टाइम इंगेज हो और 1 लेग एट अ टाइम. साइकिल नहीं चलानी, हर दफ़ा बताती हूँ, लोग इसमें गलती करते हैं. यूँ अपने नेक को ऐसे प्रेस देते हैं और ये कर रहे होते हैं. 1 लेग एट अ टाइम. तो चलो कुछ करना कुछ ना करने से नहीं, उससे पता क्या ये भी ठीक है हलीमा, कुछ ना करने से कुछ करना बेहतर है. लेकिन जो आपको इसमें भी काफ़ी अच्छी खासी कमर दर्द हो जाए, इसमें बैक में इंजरी हो सकती है क्योंकि नेक को भी बहुत आगे स्ट्रेस देते हैं. तो ये हमारा जो स्पाइन इस वाले एरिया में दर्द होता है एंड देन बैक में हमें पेन हो सकती है. इसलिए इसको मैं हमेशा बताती हूँ 1 लेग एट अ टाइम और स्लो परफॉर्म करें. ठीक है. लंजेस. ओके जी, लंजेस इट्स अ ग्रेट लोअर बॉडी वर्कआउट. दोनों टांगों से 90 डिग्री एंगल बनाना है. अगर इसमें बैलेंस ख़राब होता है आपका तो आप कोई वॉल की सपोर्ट ले लें या कोई चेयर की सपोर्ट ले लें. अब 90 डिग्री बन रहा है और ये भी 90 डिग्री और बैक स्ट्रेट है ना. बैक ऐसे पीछे जाए आपकी, ना बहुत ज़्यादा ऐसे स्लाउच करे. स्ट्रेट एंड चेंज. नेक्स्ट हाफ बर्पीज. ओके जी, आज हम हाफ बर्पीज कर रहे हैं. आप पर थोड़ा सा तरस खा रहे हैं, फुल नहीं कर रहे. बहुत शुक्रिया. बस थैंक यू सो मच. अच्छा, आपने यहाँ से स्टार्ट करना है, ये स्क्वाट पोजीशन से. दिस बैक एंड देन इनटू स्क्वाट होल्ड. ओहो, ये तरस खा रहे हैं अभी हम. ठीक है. आपने बर्पी हाफ करना है, पूरा नहीं करना. खड़े होने वाली जंप मैंने मिस कर दी है. हाँ ठीक है, कुछ एहसान की है. पुशअप्स. पुशअप्स. अगर आज आपका किबला क्यों चेंज हो गया? पहले आप इधर करती थी, आज हमें बताया गया कि किबला चेंज कर दे. ठीक हो गया. अब आप सामने टीवी में देखें. अच्छा. हाँ. ओके, डाउन इनटू पुशअप्स. पुशअप्स में आपके जो पाम्स हैं वो चेस्ट से थोड़ी सी ज़्यादा वेट अपार्ट हो, लेकिन अगर आपके लिए मुश्किल हो रहा है करना तो आप नीज में भी आ सकते हैं. बट ऑल द वे डाउन. आपकी पूरी जो बॉडी है वो एक साथ नीचे जाए. ये ना हो हिप्स ऊपर हो और बैक नीचे हो जाए. लोग बहुत ज़्यादा गलती ये करते हैं, यूँ करते हैं. ऐसे नहीं करें. ऑल द वे डाउन एंड ऑल द वे अप अपर बॉडी से. बट किक्स. ऑलराइट. नाउ दिस वन इज नाइस. आपकी कार्डियो की एक्सरसाइज है बट इसमें हम शोल्डर्स को भी मूव करेंगे. इट्स लाइक दिस. ओके. आपने अपनी हील्स स्किपिंग टाइप है थोड़ी. बिल्कुल है ना. आपने अपनी हील्स को अपने पर्स के करीब तक लेकर आने, लाइक ऑलमोस्ट टचिंग इट. नेक्स्ट आखिरी एक्सरसाइज जिसमें हलीमा के लिए दुनिया रुक जाती है. ओके, नाउ डाउन इनटू प्लैंक होल्ड. एल्बो प्लैंक होल्ड है. बैक बिल्कुल स्ट्रेट, कोर इंगेज एंड यूर ब्रीदिंग थ्रू आउट. जब एक्सहेल आउट करें तो बेली बटन को अंदर की तरफ खींचना है. ना हिप्स आपके ऐसे हाई होने चाहिए, ना ही इस तरह से लो होने चाहिए. बिल्कुल इनटू अ स्ट्रेट प्लैंक होल्ड पोजीशन. 30 सेकंड 45 सेकंड जितनी भी देर का आप कर सकते हैं. ठीक है जी. तो ये 10 एक्सरसाइजेज आपने 10 मिनट में परफॉर्म करनी है. मैंने कितने मिनट्स में परफॉर्म किए हैं? I don't know. ओके. हमने 5 मिनट में की होंगी, लेकिन हम इसको थोड़ा आप सा सर्किट इसका बना सकते हैं. हाँ सर्किट बनाएंगे.
और एक ही दफ़ा में बेशक परफॉर्म करेंगे, टाइम कम है, अगर टाइम ज़्यादा है तो 2 सर्किट कर लें, 20 मिनट्स आपके लगेंगे एंड इट्स लाइक अ वेरी गुड पुश टू योर डे, आपका पुश स्टार्ट होगा। तो थैंक यू सो मच। बस आप लोग हर शवाल का चांद नजर आने के बाद ये एक्सरसाइज करें और फिर अगले साल जो है दोबारा ये एक्सरसाइज करें, बहुत फर्क पड़ेगा। नजम और हलीमा नहीं मेरा फिटनेस सही होने देंगे। एक छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहे। जी वेलकम बैक टू द शो। हम लोग बात कर रहे हैं एजुकेशन सिस्टम के हवाले से कि कितना डिफरेंट है इन लोगों की स्कूल का एजुकेशन सिस्टम। अच्छा मुझे बताएं, बच्चों को एक बड़ा मसला होता है, उनकी मदर्स को भी एक बहुत बड़ा मसला होता है कि वो बहुत ज़्यादा काम होमवर्क में लेके आते हैं, उनके पास कोई और एक्टिविटी करने के लिए टाइम ही नहीं बचता बेचारों के पास। आते हैं थके हुए होते हैं, थोड़े से सो जाते हैं, उठते हैं, होमवर्क करते हैं और फिर सो जाते हैं सुबह स्कूल जाने के लिए। तो आप लोग क्या होमवर्क देते हैं, या अगर देते हैं तो किस किस्म का होता है? और फिर कुछ ऐसे स्कूल्स हैं जो बिल्कुल ही नहीं देते। प्री स्कूल में ये लोग बिल्कुल ही नहीं देते। एग्जैक्टली स्कूल में तो होते भी 5 साल तक है ना। मैं तो 4-4.5 साल में स्कूल जाना शुरू किया था मैंने। नहीं प्री स्कूल में तो बिल्कुल भी कोई भी। सही बात है, सीरियसली मेरी अम्मा खुद टीचर्स थी ना उस स्कूल में, तो जाना पड़ा। नहीं प्ले ग्रुप बनी मेरी वजह से। एक और कॉलर है हमारे पास, याह्या फ्रॉम लाहौर आई गेस, कराची। अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग नजम और हलीमा, दोनों आपको सलाम हो और आपके गेस्ट को भी सलाम हो। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक हमेशा की तरह। और मैं ये कहना चाहूँगा, देखें आपके मेहमानों को भी सलाम हो। देखें बात कि हमारे यहाँ जो लीस्ट प्रायोरिटी है ना, हम लोग एजुकेशन को दे रहे हैं, हमारी गवर्नमेंट। अब सबसे बड़ी जो मुझे तकलीफ होती है, क्लासिफिकेशन ऑफ एजुकेशन होगी ना, कि अच्छी एजुकेशन सिर्फ उनके लिए रहेगी जिनके पास पैसे ज्यादा हैं। बिल्कुल। तो चक्कर ये कि एक तो अभी ये जो काम करें, मैं ये इनसे कहना चाहता हूँ, देखिए अभी भी कुछ जो मॉडर्न तालीम है ना, इसमें आपको नेटवर्क चाहिए, आपको कनेक्टिविटी चाहिए, आपको इक्विपमेंट चाहिए, ठीक है, गैजेट चाहिए आपको। हमारे यहाँ बच्चों के पास, बेचारे बच्चों के पास लैपटॉप इतने महंगे, सारी चीजें इतनी महंगी हो चुकी हैं कि वो कनेक्ट नहीं हो सकते, कनेक्टिविटी नहीं होती, तो ऑनलाइन क्लासेस आप कैसे लेंगे? जाहिर बात है, ऑनलाइन क्लासेस और उस तरह के बुक्स नहीं है, सारे ई एजुकेशन पे तालीम दी जा रही है। तो ये जो इसको हम कैसे एड्रेस करें, मैं इनसे ही चाहता हूँ कि ये बताएं कि हम इसको कैसे एड्रेस कर सकते हैं। जब तक आपके पास ये गैजेट के लिए आपको गवर्नमेंट फैसिलिटी देगी, एक घर है जिसके अंदर 4 बच्चे पढ़े हैं, 4 बच्चे लैपटॉप कैसे लेंगे जब इतना महंगा लैपटॉप आप कर देंगे? बिल्कुल। ये बड़ा इशू है, इस पे जरा डिस्कस कीजिएगा। थैंक यू सो मच याया। लेकिन मियाँ साहब ने ये स्कीम शुरू की थी और फिर उसके बाद मियाँ साहब गए तो स्कीम भी गई, लेकिन अब दोबारा मियाँ साहब आ गए, स्कीम नहीं आई। स्कीम नहीं आ रही, लेकिन स्कीम को दोबारा आने की जरूरत है लैपटॉप वाली। लेकिन मियाँ साहब की स्कीम में शामिल होने के लिए भी 90% नंबर लेने पड़ते हैं। नहीं, आई डिसएग्री। वो आप यूनिवर्सिटी लेवल पे प्राइम मिनिस्टर लैपटॉप स्कीम तकरीबन हर एक को मिला है, ठीक है। क्लास में से 7, 8, 9, 10 तो लाजमी मिलता था। एक और कॉलर इस्लामाबाद से मिसेस ताहिर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैम कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक, बिल्कुल। क्या कहना चाहिए? बस ये पहले तो मैं कॉन्ग्रेचुलेट करूंगी कि आपने 2 बड़े जेम्स बुलाए हुए हैं अपना यहाँ पे, और जितनी भी मैं इनकी तारीफ करूँ कम है। मेरा नवासा एक नवासा, और वो जब स्कूल जाने लगा तो मैं बहुत परेशान थी कि वही बच्चों के जो टेंट्रम्स होते हैं, स्कूल जाते हुए डर रहे और स्कूल में प्रॉब्लम हो रही और सुबह को रो रहे। अल्लाह का शुक्र एक दिन भी हमें मसला नहीं हुआ, माशाल्लाह। इतनी खुशी बच्चा गया कि मुझे ये दिन, आज का दिन, जो कभी कोई शिकायत आई हो कि बच्चा जो है वो रोया हो या स्कूल ना जा रहा हो, इतनी मैं खुश हूँ इनके माशाल्लाह तरीके से, जिस तरह से लोग पढ़ाते हैं, जिस तरह से बच्चों को लेके आते हैं। और एक दिन भी हमें ये प्रॉब्लम नहीं हुई, हमें पता ही नहीं चला बच्चा कैसे और क्या सीख गया। हम उसके मुंह के से सुनते थे तो हैरान होते थे, अच्छा तुम्हें ये भी आ गया। तो मैं तो जितनी भी तारीफ करूँ इन लोगों की कम है, माशाल्लाह माशाल्लाह। दोनों बहनें जो है ना रियली जेम्स है। Wonderful. Thank you so much for calling. Thank you so much. So ये आप लोगों की सक्सेस स्टोरीज पे इतना पसंद इन्हें आया हमारे स्कूल के, उन्होंने अपने बेटे की शादी कर दी आयशा से। हमारा स्टूडेंट था ज़रार, वो हमारे पास आ रहा था, और आंटी जो है सिमी आंटी, वो आती थी और हमारे इंटरेक्शन रहती थी। 2 years later I was very attached to the student actually. उन्होंने रिश्ता भेज दिया आयशा के लिए, क्या और हमने एक्सेप्ट कर लिया। क्या बात है, वंडरफुल। तो वो अब यस। लेकिन
एजुकेशन सिस्टम तो उनको पहले से पसंद आया ना, ठीक है, और उन्होंने जिस तरीके से मेंशन किया कि अभी भी उनका नवासा जो है वो जा रहा है और कभी जो है वो नहीं आया, तो ये वाकई में बहुत बड़ा माओं के लिए इशू है कि बच्चे बहुत सारे बहाने करते हैं, सुबह स्कूल नहीं जाना चाहते। एक्चुअली वी हैव द ऑपोजिट, वी हैव स्टूडेंट्स जो स्कूल से जाना नहीं चाहते, फिर भी आना चाहते हैं। तो यानी कि वो स्कूल से लाइक द पेरेंट्स कम टू पिक देम अप और वो कहते हैं हम नहीं जाना चाहते, तो ये हमारे लिए भी थोड़ा अजीब चैलेंजिंग हो जाता है, लेकिन हमने भी तो जाना है। तो क्या अब आगे की क्या प्लानिंग है, क्या सोच रहे हैं नेक्स्ट वेंचर क्या है? 2-3 चीज़ें माइंड में रहती हैं। तो जैसे कंसल्टेशन वाला का क्लाउड स्कूल्स के बारे में थोड़ा सोचते हैं, जैसे साहब का भी एक क्वेश्चन था, बहुत वैलिड था कि भाई टेक्नोलॉजी इज़ एक्सपेंसिव, कैसे हम एक्सेस करें। बट आई थिंक टेक्नोलॉजी से ज़्यादा बड़ा मसला है टीचिंग का। अगर टीचर आपको अच्छा मिल जाए जो कि बच्चे को एक्सपोजर सही तरह दे सके, टीचिंग इज़ ऑल्सो अ साइंस ना, हर कोई नहीं कर सकता, एक प्रॉपर ट्रेनिंग एक सब सिस्टम के थ्रू गुजरना पड़ता है। तो लिटरली एक ऑडिटोरियम या एक फील्ड के अंदर एक डिवाइस लगी हुई हो, एक प्रोजेक्टर लगा हो, पूरा गांव एजुकेट हो जाएगा। इट्स जस्ट दैट यू कनेक्ट द राइट पीपल विद दिस, यू नो। अनफॉर्चुनेटली अभी अगर बच्चा टीचावतनी में है तो उसके पास एक्सेस टू द टीचर्स वही है जो उसके 5 किलोमीटर 10 किलोमीटर के रेडियस में उनका जो एक्सपोजर है, उनकी जो लर्निंग है, वो एक लिमिट लगा देती है ऑफ व्हाट द चाइल्ड विल लर्न। लेकिन अब हम एक बहुत डिफरेंट एरा में आ चुके हैं, हमारे पास बहुत ज़्यादा टूल्स अवेलेबल हैं टू मेक अच्छी क्वालिटी की एजुकेशन एक्सेसिबल। और उसमें आगे कंडीशन ये नहीं है कि हर बच्चे के हाथ में डिवाइस होनी चाहिए। Exactly. रेडियो का आपको FM 99 का भी पता है, जिस तरह वो भी एजुकेट कर रहे हैं, एंड दे आर यूजिंग एन अमेजिंग मीडियम। पीछे से कंटेंट प्रोवाइडर्स जो हैं या करिकुलम डिज़ाइनर्स जो हैं वो दे शुड बी स्ट्रॉन्ग कि आगे हमने बच्चों को किन थीम्स के बारे में बताना है, लाइफ विद द एजुकेशन एंड ऑल। सो एक ये है, एक इडोपिया से भी एक नेक्स्ट लेवल थॉट आती है विच इज़ कम्प्लीटली सेल्फ डायरेक्टेड लर्निंग फॉर चिल्ड्रन। अभी तो हम भी डिटरमिन कर रहे हैं ना टू एन एक्सटेंट कि क्या पढ़ाना है, मैथ्स में क्या पढ़ाना है, सोशल इमोशनल लर्निंग पढ़ानी है ना। बट एक और थॉट आती है कि व्हाट इफ़ वी डोंट टेल व्हाट द चाइल्ड शुड लर्न, एंड हम बच्चे को ये हार्नेस दें कि तुम क्या सीखना चाहते हो और हम तुम्हें फैसिलिटेट करेंगे, क्योंकि हम ये करते आए हैं। हम हमारे LSE वीक्स होते हैं, साल में 6 होते हैं, जिसमें हम करिकुलम बंद करके। आज पूरा पाकिस्तान ना हमारे साथ जुड़ा हुआ है। भक्कर से हमें कॉल आई है। अस्सलाम वालेकुम मैम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप मैम? आप तक आवाज़ आ रही है? हेलो। ओके जी, तो बस दिस इज़ अनदर एरिया दैट वी वांट टू वर्क विद कि हम टॉप डाउन वो करके हमने देखा है कि हम एक वीक के लिए ना बच्चों को कोई करिकुलम गाइडलाइंस कुछ भी नहीं देते हैं, उनकी क्लासेस बंद हो जाती हैं। क्या सीखना है, किस चीज़ के बारे में सीखना है, इस हफ्ते में हम तुम्हें मेंटरशिप देंगे, तुमने उस चीज़ को कल्मिनेट करते हैं थ्रू प्रेजेंटेशंस, एंड वी आर माइंड ब्लोन के बच्चे क्या क्या लेकर आते हैं। आई थिंक दिस पास्ट LSE वीक अभी रिसेंटली हुआ था, और उसमें जो फ्री इंक्वायरीज थी, there were about 60 individual projects जो बच्चों ने कहा फर्स्ट कि उन्होंने गेम डेवलपमेंट की, उन लोगों ने साइंस प्रोजेक्ट्स जो हैं वो किए, उन्होंने रिसर्च प्रोजेक्ट्स किए। ज़बरदस्त। सो दिस इज़ मे बी द नेक्स्ट स्टेप इवन अहेड ऑफ इडोपिया कि आप बच्चे को सेल्फ डायरेक्टेड लर्निंग का एक इकोसिस्टम बना। अच्छा, आपने टीचर की बात की थी कि टीचर्स को भी पढ़ाना एक आर्ट है। हम बहुत सारे लोगों के बारे में सुनते हैं कि खुद तो बहुत लायक हैं लेकिन पढ़ाना नहीं आता। हम लोग अक्सर यूनिवर्सिटी में ये बात किया करते थे, मुझे तो याद है कि हाँ वो खुद बहुत लायक हैं, डॉक्टर हैं, PhD, लेकिन वो पढ़ा नहीं पाते, जो उनके थॉट्स हैं वो हमें नहीं बता पाते। तो गुड क्वालिटी टीचर क्या है, और आप लोग कैसे ये समझते हैं कि हाँ ये जो बंदा है या ये जो बंदी है ये इन बच्चों को पढ़ा सकता है, उनके माइंडसेट के साथ चल सकता है? आई थिंक सबसे पहले तो जैसे आयशा ने कहा, हम प्रायर एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा देख नहीं रहे होते हैं, लेकिन ये देख रहे होते हैं कि whoever is getting into it, क्या वो बच्चों के इर्द गिर्द रहना भी चाहते हैं या नहीं। That's very challenging कि बच्चों की एनर्जी को आप will you be able to deal with that or not, उनकी क्यूरोसिटी को आप डील कर सकेंगे या नहीं। एक हमें अगर इस तरह की डिस्पोजिशन नज़र आ जाए कि दिस इज़ व्हाट they'd be doing, फिर उसके ऊपर बहुत मेहनत करनी, वहाँ से फिर हमारा काम शुरू होता है कि उनके साथ लग कर उनको बताना। छोटी छोटी देखिए एजुकेशन की ना डिग्री हमारे मुल्क में एग्जिस्ट नहीं करती,
جو ایگزسٹ کرتی بھی ہے بہت آؤٹ ڈیٹڈ بی ایڈ کی ڈگری ہوتی ہے, لیکن وہ اب میچ نہیں کرتی آج کل ٹائمز کے حساب سے, وہ اتنی اپڈیٹ نہیں ہوئی ہے. ہماری ٹاپ یونیورسٹیز ہیں, لمز ہے, اب انہوں نے اسکول آف ایجوکیشن اسٹارٹ کیا ہے, بٹ دیٹ ٹو از اے ویری اٹ ہیز اے ویری مینیجریل فوکس کہ ہم نے اسکول مینیجرز بنانے. آپ لوگوں کے ٹیچنگ از سم تھنگ دیٹ آپ لوگوں کے اسکول کے ڈفرینٹ اسکولس کے ساتھ یا ڈفرینٹ آرگنائزیشنز کے ساتھ کوئی جیویز ہیں ابھی تک کیے؟ ہمارے اتنے کوئی سگنیفیکنٹ جیویز اس طرح نہیں ہے. ٹیچنگ کی سینس میں کہہ رہے ہیں کہ ٹیچر ٹریننگ کو کسی سیمینارز کے ساتھ کنیکٹ کروانا, ڈفرینٹ اسکولس کے بچوں کے ساتھ کنیکٹ کروانا, ڈفرینٹ آن گوئنگ تو ہوتے رہتے ہیں اس طرح کے کمپٹیشنز میں جو ہے وہ لے کر جانا. ہاں وہ تو ڈفرینٹ اسکولس ہمیں انویٹیشن بھیجتے ہیں, ہم جاتے ہیں, کبھی ہم اپنے پاس کچھ ہوسٹ کر لیتے ہیں, وہ تو چلتا رہتا ہے. بٹ یہ جو چیز ایک مسنگ ہے نا, understanding how what quality education looks like from a teacher's perspective, وہ مجھے جنرلی ملک میں ابھی تھوڑا سا مسنگ لگتا ہے. شہزاد روی کی وائف از ورکنگ آن اٹ ود دا گورنمنٹ سیکٹرز دوربین کے, وہ ایک اچھا انیشیٹو ہے اینڈ شی از ڈوئنگ اے گڈ جاب ود اٹ. لیکن لارجلی آئی فیل کہ پروگریسو ایجوکیشن, اگر آپ ٹیچر کی ایجوکیشن بہتر کر دیں گے نا تو وہ بہت کچھ بہتر آگے. اچھا ٹیچر کے بارے میں آج کل ہم لوگ یہ بھی دیکھتے ہیں جس طرح بچے اوور برڈن ہے نا, اسی طرح ٹیچرس کو بھی اوور برڈن کیا ہوا ہے. ایک تو یہ کہ کلاس میں اتنے بچے اور وہ ایک ٹیچر ہے جو سب کے ساتھ ڈیل کریے. سیکنڈلی یہ جب وہ گھر آ جاتی ہیں تب بھی وہ اسکول کا کام لے کے گھر آتی ہیں اور بچوں کے پروجیکٹس ڈیزائن کر رہی ہیں اور سب کچھ کر رہی ہیں. تو ہر انسان کو اوور برڈن کرنے سے کیا کوالٹی آف ایجوکیشن بہتر ہو رہی ہے؟ وی ہیو لائک اے فیو رولس جو ہمارے اسکول میں ہیں. وی ڈونٹ ہیو اینی, جیسے بچپن میں ہوتے تھے سافٹ فوڈ کمپٹیشنز ہوتے تھے اینڈ یو نو مدرس ڈے والے کوئی ایسا کام نہیں کرنے کو ہمارے اسکول میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. کلاس سجاؤ, اسٹیج بناؤ, یہ کرو, رول پلے کروانا ہے, یہ وہ, کیونکہ وی بلیو کہ ٹیچر کی بھی ایک سرٹن لیول آف انرجی ہوتی ہے. تو اگر آپ اسے سافٹ بورڈ سجانے میں انویسٹ کر دیں گے تو پھر وہ انرجی جو ہے وہ کسی بچے میں انویسٹ ہو سکتی ہے. دیکھیں ٹیچر تو ہمارے نزدیک نا ایک آئیڈیل سینیریو بنتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں اپنے پڑوسی ملک کی ایک فلم تارے زمین پہ, ٹھیک ہے, اور پاکستان میں ایسا کبھی ٹیچر نظر ہی نہیں آیا. Actually, we've seen some. پاکستان میں کیا شاید انڈیا میں بھی نظر آیا ہوگا. اس چیز پہ کام کر رہے ہیں جن کی پرائورٹیز ان کے بچے ہوں گے, ٹھیک ہے, اور ان کو اتنا انف اماؤنٹ جو ہے وہ مل رہی ہو کہ وہ باقی چیزوں سے نا آزاد ہو, کہ ان کے گھر کا کچن جو ہے وہ اسموتھلی رن ہو رہا ہو, ٹھیک ہے, اس کے بعد ہی وہ بچوں پہ فوکس کر سکیں گے یا اپنی جاب پہ فوکس کر سکیں گے. ورنہ جو بھی وہ کام کر رہے ہوں گے آگے کی طرف جو ہے نا وہ سوچیں گے. تو آپ لوگوں کے پاس ایسی ایگزامپلز ہیں؟ ہمارے پاس ہیں. دیکھیں میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں کہ سسٹم کا ایک مسئلہ ہے. ہمارے ملک کی آبادی بہت زیادہ ہے, یو نو, سو اگر 1:30 یا 1:50 کی ریشوز بھی بن رہی ہیں, وہ اسی لیے بن رہی ہیں کیونکہ بچے بہت زیادہ ہیں اور ہیومن ریسورس از اے پرابلم اوور دیئر. We need smarter systems to cater to this problem. You know, ہم ہر اسکول تو نہیں افورڈ کر سکے گا یا 8 بچے ایک ٹیچر پر ہوں, یہ تو آپ فی چارج کریں, آپ یہ افورڈ کر سکتے ہیں. بٹ آپ کو سسٹم لیول پر یو نیڈ ٹو کم اپ ود انجینئس سولوشنس کہ کوالٹی آف ایجوکیشن اوپر آئے, ہیومن ریسورس بڑھائے وغیرہ. اب اس کو کس طرح ٹیکل کرنے, دس از اے بگ کویسچن جو کہ آئی ایم شیور بہت لمبی ڈسکشن ہے. کالر ہے ہمارے ساتھ جی, مسز سفیر بھکر سے. السلام علیکم. بکر میم. وعلیکم السلام. جی کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے, آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. کیا کہنا چاہیں گی؟ جی میرا کوشچن ہے کہ جو ایروپیا اسکول سسٹم ہے, ہم لوگ جیسے بکر کے دور دراز علاقوں سے میرا تعلق ہے, جی تو یہاں پہ ان کی کوئی برانچ وغیرہ یا اگر نہیں ہے تو کوئی آن لائن ٹائپ سسٹم ہے کہ ہم اس سے کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ جی جی ضرور ہم پوچھتے ہیں. تھینک یو سو ان کو قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اسلام آباد سے باہر پورا ریلم ہے. ہمیں یاد ہے کہ ایک اور پروجیکٹ بھی ہے, ایڈوپیا آن لائن از این انٹائر اسپیس آف اٹس اون, جہاں پر بھی بہت سارے کورسز آفر ہو رہے ہیں. اٹس بین آپریشنل فار since the past 2 years. COVID سے اس پہ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ اس میں وی آفر لٹریسی, نیومریسی, نینو ڈگریز, ایک حلقہ ہوتا ہے ڈسکشن سرکل ریلیجن کا ہوتا ہے, اینڈ نینو ڈگری کلبز ہوتے ہیں جس کے اندر اسٹیم اور رائٹر ورک شاپ. سو بیسکلی سب کچھ ماڈیولر ہوتا ہے وہاں پر. جیسے اسکول میں آپ جاتے ہیں تو آپ نے ایک دفعہ فی پے کی اور آپ کو سارے سبجیکٹس لینے ہیں, انگلش لینے, اردو لینے, جو بھی آپ نے you know, you don't have an option to opt out. لیکن ایڈوپیا آن لائن ماڈیولر ہے, تو آپ نے صرف لٹریسی کی کلاس لینی ہے تو آپ لٹریسی لیں گے, آپ کو میتھ لینی ہے, آپ نے اردو لینی ہے, اینڈ اس کے ٹائمنگس بھی کافی فلیکسیبل ہوتے ہیں. لیکن اس کو پراپر اسکول میں کنورٹ کیا جا سکتا ہے کیونکہ سبجیکٹس کی آفرنگ اتنی
वाइड है वहाँ पर कि लिटरली अगर आप सारे सब्जेक्ट्स ले लें तो एक स्कूल है, लेकिन ये ऑप्शन टू मूव इन एंड आउट होता है ना कि जिस तरीके से प्रॉपर स्कूल में होता है फॉर 1 2 3 4 5 हाँ 6 उस तरह है ग्रेड वाइज करने में, हाँ, एज उस तरह वाइज से उसके नहीं। कोहॉर्ट्स हैं एंड बहुत सारी फैमिलीज ऐसा ही कर रही हैं कि वो कम्प्लीटली होम स्कूल कर रही हैं एंड अच्छा, वहाँ that is कोई something फी भी for- है हाँ online that- उसका एक अलग पूरा एक सिस्टम That's a ऑपरेट कर रहा है। completely different thing. But I think ज़्यादातर families who have opted for it have been expats जो कि बाहर रहते हैं, जो कि चाहते हैं कि their children stay in touch with Urdu and you know like इस तरह है एंड एक और ये भी है कि होम स्कूलिंग वाली फैमिलीज बहुत ज़्यादा हैं उसके अंदर एंड एंट्री एंड एग्जिट के ना बैरियर्स लो हैं। जैसे स्कूल में आप एडमिशन ले लिया तो आपको फिर अब पूरा टाइम उसी में जाना है। वो उस तरह की फैमिलीज को ज़्यादा सब करते हैं कि उन्होंने ट्रैवल करना है 1 महीने 2 महीने के लिए, वो कुछ भी नहीं पढ़े, फिर 2 महीने बाद आके दे स्टार्ट हो गए, कोई लॉस नहीं होता बिकॉज हम बहुत ज़्यादा अडेप्टिव टेक्नोलॉजीज़ यूज़ करते हैं, तो हर बच्चे का एक अपना पाथवे चल रहा होता है। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात करके। आप लोगों को बहुत सारी जो है ना वो बेस्ट ऑफ लक आपके फ्यूचर के लिए, इस प्रोजेक्ट के लिए, और जितनी हम लोगों से आप लोगों को हेल्प चाहिए, कंट्रीब्यूशन चाहिए, हम लोग आप लोगों के साथ हैं और आप लोगों से ये कहेंगे कि बाहर भी निकलें और ज़रूर जो है इसके ऊपर काम करें। लोग इतना इंतजार कर रहे हैं इनके बाहर निकलने का। थैंक यू फॉर कमिंग। हमें दीजिए इजाज़त, मुलाकात होगी कल, अल्लाह हाफिज़।